الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون وقال عز وجل كما ورد في سورة آل عمران ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون وقال جل وعلا كما ورد في سورة القصص تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمين يا رب العالمين آپ کے علم میں ہے کہ آج ماہ محرم الحرام کی 15 تاریخ ہے گویا کہ ابھی یوم عاشورہ کو گزرے ہوئے بمشکل 5 دن ہوئے ہیں میں نے آج سے کوئی 11 دن قبل کراچی ہی میں فاران کلب کے زیر اہتمام ایک خاصے بڑے اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے قرآن مجید کا فلسفہ شہادت بیان کیا تھا اگرچہ میرا مین مضمون تھا قرآن مجید کا فلسفہ شہادت تاہم اس کے ساتھ ہی میں نے چونکہ یہ عام طور پر بھی شہادتوں کا زمانہ شمار ہوتا ہے ذی‌الحج میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید کیے گئے یکم محرم الحرام کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی ہے اگرچہ وہ زخمی ہو گئے تھے 28 ذی‌الحج کو پھر یہ سانحہ کربلا پیش آیا ہے 10 محرم کو تو یہ دن ہوتا ہے ایسا کہ جس میں انہی موضوعات پر تقاریر ہوتی ہیں تو میں نے فلسفہ شہادت کے ساتھ ساتھ ایک ضمیمے کے طور پر خلفائے ثلاثہ کی شہادت اور سانحہ کربلا کا تاریخی پس منظر بھی بیان کیا لیکن وہ میرا اصل موضوع نہیں تھا اصل وقت صرف ہوا تھا قرآن کا فلسفہ شہادت اور دوسرے یہ کہ ان تاریخی پس منظر کے بیان میں بھی ظاہر بات ہے کہ سانحہ کربلا تک پہنچتے پہنچتے وقت بھی ختم ہو رہا تھا اور میری ہمت بھی اب جواب دے رہی تھی اس لیے اس کا ذکر بہت ہی اجمال کے ساتھ ہوا تھا اس کے اگلے ہی روز ٹیلی ویژن کے زیر اہتمام ایک مذاکرہ ہوا اور وہ مذاکرہ جو ہے وہ پھر ٹیلی کاسٹ کیا گیا ہے عین یوم عاشورہ کو 10 محرم الحرام کی شب اس کے ضمن میں ایک تو وعدہ خلافی کی جو اس پروگرام کے تمپیئر ہے انیق احمد صاحب انہوں نے اور میں نے اسی وقت پروگرام کے خاتمے پر ان سے یہ شکایت کر دی تھی کہ انہوں نے مجھے جو عنوان بتایا تھا وہ تھا قرآن کا فلسفہ شہادت تو ظاہر بات ہے کہ ذہنن میں اسی کے لیے تیار ہو کر گیا تھا لیکن وہاں انہوں نے جب شروع کی محفل تو وہاں پر انہوں نے عنوان بیان کیا امام حسین علیہ السلام کی شہادت اب یہ اگرچہ یقیناً ان میں باہمی تعلق تو ہے لیکن یہ کہ بہت کافی فرق ہے کہ ایک آپ فلسفہ شہادت سے چل کر اور شہادت حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچے اور ایک یہ ہے کہ اصل موضوع ہوئی ہے بہرحال جو بھی اس وقت تو اب ظاہر بات ہے کہ کوئی اور شکل نہیں تھی جو بھی گفتگو ہوئی اس میں میں نے وہ پورا حصہ لیا لیکن دوسری زیادتی انہوں نے یہ کی کہ اس میں سے میرے بیان کے بہت سے حصوں کو حذف کر دیا اس کاٹ چھانٹ سے ایک تو میرا نقطہ نظر پورے طور پر قارئین یا ناظرین کے سامنے نہیں آ سکا سامعین کے سامنے نہیں آ سکا
اور دوسرے اس سے کچھ مغالطے بھی پیدا ہوئے. تو میں نے یہ سوچا کہ اب یہاں اس جمعے میں میں ان کی وضاحت کر دوں, اسی لیے بے اصرار میں نے یہ موضوع رکھوایا کہ سانحہ کربلا کا تاریخی پس منظر کیا ہے. الحمدللہ کہ جہاں تک وہ مذاکرہ جو ان کے ریکارڈنگ روم میں اسٹوڈیو میں منعقد ہوا وہ بہت ہی پرامن, بہت اچھے انداز میں ہوا, اور اس میں کوئی یعنی یوں سمجھیے کہ زیادہ آرگیومنٹ جسے کہتے ہیں اس کی بھی ضرورت پیش نہیں آئی. عموماً تمام باتوں پر کنسنسس اور ایک طرح کا اجماع سامنے آیا, اور اس کا خاص سبب یہ ہے کہ میرے علاوہ سنی علماء میں سے تو مولانا احترام الحق تھانوی صاحب تھے, اور وہ بھی بہت صلح کل قسم کے آدمی ہیں, اور شیعہ حضرات میں سے جو دو حضرات تھے وہ بھی نہایت معقول, نہایت سنجیدہ اور نہایت شرافت اور مروت کا مجسمہ نظر آئے. ان میں سے ایک صاحب سے میری پرانی یاد اللہ ہے, علامہ ڈاکٹر قلب صادق, ان کا تعلق لکھنؤ سے ہے, اور یہ میرے اندازے میں, میں پوری طریقے سے نہیں کہہ سکتا, اس وقت جو بر عظیم پاک و ہند میں نامور علماء ہیں اہل تشیعوں کے, ان میں سے یہ چوٹی کی شخصیت ہیں, اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں. بہت مسلم عالم دین ہے, نہ صرف عالم دین ہے بلکہ ڈاکٹریٹ بھی انہوں نے کی ہوئی ہے. دوسری بات یہ کہ یہ بھی لکھنؤ کے رہنے والے تھے, اور مولانا سید ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ وہ بھی لکھنؤ کے, رائے بریلی کے رہنے والے تھے جو 40-45 میل دور ہے, لیکن ان کا اصل مرکز تو آپ کو معلوم ہے دارالعلوم ندوۃ العلماء لکھنؤ. تو ان کے ساتھ ان کے بڑے ہی برادرانہ تعلقات رہے, ایک دوسرے سے بڑی محبت, اور مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ بھی ان کے اجتماعات میں جا کر شریک ہوتے رہے ہیں. انہوں نے ایک فقرہ بھی نقل کیا مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ کا کہ آج ہمیں کوفے اور دمشق کی طرف دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ کربلا کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے. تو بہرحال مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ کا جو خاص تعلق تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کے ساتھ, اس پر تو ان کی ایک عظیم تصنیف جو ہے حضرت علی کی سیرت مطہرہ پر وہ خود دلالت کرتی ہے. تو علامہ ڈاکٹر قلب صادق جو ہیں وہ ایک تو اہل تشیع کے چوٹی کے علماء میں سے ہیں, مولانا علی میاں کے ساتھ ان کے برادرانہ تعلقات, خود میرے ساتھ ان کا معاملہ یہ رہا. اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ اتحاد بین المسلمین کے بہت بڑے داعی اور عرب بردار ہیں. شیعہ سنی جو ہے منافرت اور مخاصمت کی بجائے چاہتے ہیں کہ مفاہمت ہو اور قرب ہو اور غلط فہمیوں کا ازالہ ہو. اسی وجہ سے ان کی خصوصی نظر عنایت مجھ پر رہی ہے. مجھے یہ تو پوری طرح یاد نہیں کہ کراچی میں بھی ان سے ملاقات ہوئی تھی یا نہیں, لیکن ایک مرتبہ لاہور تشریف لائے تھے اور وہاں مجھ سے ملاقات ہوئی, پھر ایک مرتبہ میں نیو یارک میں تھا اور اتفاقا ان کا بھی وہیں پر قیام تھا یا تشریف آوری ہو گئی تھی, تو وہاں بھی بڑی مفصل ملاقات کے لیے وہ تشریف لائے تھے. پھر میرا جو ایک کتابچہ کہہ لیں کتاب کہہ لیں درمیانی شے ہے, شیعہ سنی مفاہمت کی ضرورت اور اہمیت, اس کے یہ باقاعدہ مبلغ رہے ہیں, اس کے بہت سے نسخے انہوں نے منگوا کر اپنے طور پر یہاں محرم الحرام کی جو ان کی مجالس ہوتی ہیں, اس مرتبہ بھی اسی کے لیے تشریف لائے ہوئے تھے, تو اس کے اندر انہوں نے اس کا تعارف کرایا, اس کی تعریف کی, اور اس کے بہت سے نسخے جو ہیں وہ فروخت کروائے. تو یہ میں نے اصل میں آپ کے سامنے ایک پس منظر رکھ دیا ہے اس شخصیت کا کہ جو اس میں میجر ریپرزنٹیٹیو تھے اہل تشیع کی طرف سے. انہوں نے ایک نقطہ جو بیان کیا, واقعہ یہ ہے کہ میرا ذہن بھی ادھر منتقل نہیں ہوا تھا اس سے پہلے. انہوں نے فرمایا کہ یہ اللہ کے راستے میں شہید ہو جانے والے کو جو اللہ کے راستے میں قتل ہو جائیں, سورہ بقرہ میں تو فرمایا انہیں مردہ مت کہو, ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون, وہ تو زندہ ہے لیکن تمہیں ان کا شعور نہیں. لیکن سورہ آل عمران کے اندر جو آیت آئی ہے ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ امواتا بل احیاء عند ربہم یرزقون, ہرگز مت سمجھنا ان کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں کہ وہ مردہ ہیں, وہ زندہ ہیں, اپنے رب کے پاس سے رزق پا رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں قتل ہو جانے والے کو مقتول کہنا ہی نہیں, سمجھنا بھی غلط ہے,
دل سے بھی بات جو ہے وہ یہ نہیں ہونی چاہیے کہ وہ مردہ ہے بلکہ وہ زندہ ہے اس شد و مد کے ساتھ. ولا تحسبن، ہرگز نہ سمجھنا ان کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں کہ وہ مردہ ہے، وہ تو زندہ ہے، اپنے رب کے پاس سے رزق پا رہے ہیں. اس در میرا ذہن نہیں گیا تھا، میں اس کو تسلیم کر رہا ہوں. دوسرے جو شیعہ عالم دین تھے، مجھے ان کا پورا نام مستحضر نہیں ہے، نقوی صاحب، وہ بھی ڈاکٹر بھی ہیں اور عالم دین ہیں، وہ بھی تھے اور وہ بھی بہت ہی یوں سمجھیے کہ یعنی دلیل کو تسلیم کرنے والے اور بہت ہی معقول انداز میں گفتگو کرنے والے تھے. بہرحال جب وہ مذاکرہ شروع ہوا تو سب سے پہلے ڈاکٹر کلمہ صادق صاحب کو دعوت دی گئی کہ وہ اظہار خیال کریں. انہوں نے انہی دو آیتوں کے حوالے سے جو ابھی میں نے بیان کی ہے، ایک نقطہ بھی بیان کیا، کچھ اور باتیں بھی بیان کی. اس کے بعد جب میری باری آئی تو میں نے کہا کہ مجھ سے کچھ اور سوال کیا گیا تھا، لیکن میں نے کہا کہ میں پہلے بات وہیں سے شروع کرنا چاہتا ہوں. سوال یہ کیا گیا تھا ڈاکٹر کلمہ صادق سے کہ قرآن کا فلسفہ شہادت کیا ہے، تو میں نے کہا جو سوال آپ نے ان سے کیا تھا میں اس کے جواب سے اپنی بات شروع کرنا چاہتا ہوں کہ میرے نزدیک قرآن مجید میں اللہ کی راہ میں قتل ہونے کے لیے لفظ شہادت آیا ہی نہیں ہے. حدیث میں ضرور آیا ہے بصیغہ مجہول، فقد استشہد، اس کی شہادت قبول کر لی گئی یا اس کو شہید بنا لیا گیا. اور اس معنی میں صرف ایک جگہ پر امکان ہے پورے قرآن میں، سورہ آل عمران کی ایک آیت میں، وہ یتخذ منکم شہداء، کہ وہاں اس کے معنی لیے جا سکے مقتول فی سبیل اللہ کے، باقی کہیں بھی نہیں. یہ تو اصل میں کار رسالت کے لیے ایک اصطلاح ہے. ہر رسول شاہد بن کر آیا، شہید بن کر آیا. یہاں دنیا میں وہ اپنے عمل سے، اپنے قول سے انفرادی اجتماعی سطح پر حق کی گواہی دیتا رہا، اور قیامت کے دن کھڑے ہو کر پروزیکیوشن وٹنس کی حیثیت سے اپنی قوم کے خلاف گواہی دے گا کہ اللہ میں نے ان کے سامنے تیرا پیغام پہنچا دیا تھا، اب جو کچھ انہوں نے کیا اس کے ذمہ دار یہ ہے. دے کانٹ پلیڈ اگنورنس، وہ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں معلوم نہیں تھا، ہمیں بتایا نہیں گیا تھا. بہرحال اس پر مجھے بڑی خوشی ہوئی جب علامہ نقوی صاحب نے اس کو، اس نقطے کو بہت سراہا، اور انہوں نے تسلیم کیا کہ کچھ دنوں سے مجھے بھی یہ خیال ہو رہا تھا، یعنی یہ کہ یہ کوئی زیادہ پرانا خیال ان کا نہیں تھا. انہوں نے فرمایا کچھ دنوں سے مجھے بھی یہ خیال ہو رہا تھا کہ قرآن میں تو یہ لفظ شہید اور شہادت اس معنی میں ہے ہی نہیں. میرا گمان یہ ہے کہ چونکہ اس موضوع پر میں نے بہت تقریریں کی ہیں، سال ہر سال سے تقریریں کر رہا ہوں، قرآن کا فلسفہ شہادت کیا ہے، اور اس کے حوالے سے یہ کہ امت مسلمہ کا کیا فرض منصبی ہے، شہادت علی الناس کی کیا ذمہ داری ہے جو امت مسلمہ پر ہے، تو یہ تو میری دعوت قرآنی کے اہم مضامین میں سے ہے. تو ہو سکتا ہے کہ میری ہی کسی تقریر کی کوئی اڑتی ہوئی خبر ان کے کانوں تک پہنچی ہو، واللہ عالم. لیکن انہوں نے اس نقطے کو سراہا اور مجھے اللہ کے فضل و کرم سے مجھے اس پر خوشی ہوئی کہ بجائے اس کے کہ وہ اس پر کوئی آرگیومنٹ کرتے، کوئی بحث و تمیز کرتے، انہوں نے میری اس بات کو تسلیم کیا اور اس کی گویا کہ تائید کی. پھر میں نے عرض کیا کہ جہاں تک خلفائے ثلاثہ کی شہادت کا اور شہادت حسین یا سانحہ کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین کا تعلق ہے، اصل میں اس کو نہیں سمجھ سکتے لوگ جب تک کہ ریولیوشن اور کاؤنٹر ریولیوشن کا فلسفہ سمجھ میں نہ آئے. جب کسی ملک میں، کسی خطۂ ارضی میں کوئی انقلابی تحریک چل رہی ہوتی ہے، ظاہر بات ہے ابتدا میں تو انقلابی لوگ چند ہوتے ہیں، کمزور ہوتے ہیں، ضعیف ہوتے ہیں، ان سے کوئی خطرہ محسوس نہیں ہوتا، لیکن کشاکش کے دوران ایک وقت آ جاتا ہے کہ پھر جو مخالف انقلاب ہیں وہ یہ سمجھ بیٹھتے ہیں، سمجھ جاتے ہیں کہ اب ہماری پیش نہیں جا رہی، اب ہمارا بس نہیں چلے گا، لہذا سر جھکا دو. اسے پنجابی محاورے میں کہا جاتا ہے نیمی پاؤ، اس وقت تو وقت کو گزارو، اب اس کے بعد پھر کوئی موقع ملا تو دیکھیں گے کہ اس انقلاب کو ہم انڈو کر سکیں، کاؤنٹر ریولیوشنری موومنٹس. یہ اصل میں فلسفہ سمجھ میں نہ آئے اور ریولیوشن کا فلسفہ سمجھ میں نہ آئے تو سیرت النبی سمجھ میں نہیں آ سکتی. منہج انقلاب نبوی میری کتاب ہے، اس کو پڑھیے تو سیرت کا وہ تجزیہ آپ کے سامنے آئے گا جو آپ کی آنکھیں کھول دے گا کہ سیرت کو ہم کیا سمجھتے رہے اور سیرت اصل میں ہے کیا. بہرحال یہ کاؤنٹر ریولیوشنری موومنٹس تھیں کہ جب عرب میں حضور کو فیصلہ کن قوت حاصل ہو گئی تو جو بھی مخالفین تھے انہوں نے سر جھکا لیا، سرنڈر کیا، اسلام لے آئے، گویا کہ چھپ گئے اسلام کے لبادے میں. لیکن وہ تھے اسی تاک میں کہ پھر کبھی موقع ملے تو پھر ہم اس نظام کو دہو بالا کر دیں، تلپٹ کر دیں. یہ رد عمل سب سے پہلے خود عرب کے اندر پیدا ہوا، کیونکہ مشرقین عرب کو
جب سورہ توبہ کی پہلی چھ آیات نازل ہوئی ہیں جن میں الٹیمیٹم دے دیا گیا کہ اب کسی مشرک قبیلے سے کوئی معاہدہ اللہ کا اور اس کے رسول کا نہیں ہوگا، تمہیں چار مہینے کی مہلت دی جا رہی ہے، یا ایمان لے آؤ اور یا تمہیں قتل کر دیا جائے گا۔ یہ بہت سخت آیات ہے قرآن کی، سورہ توبہ کی ابتدائی چھ آیات، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہنا یہ ہے کہ اس، آپ کو معلوم ہے کہ مصحف میں یہ واحد سورت ہے جس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں لکھی مل آپ کو نظر آتی، باقی 113 سورتوں کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، تو کیا وجہ ہے یہاں کیوں نہیں ہے؟ حضرت علی کا فرمانا ہے کہ یہ سورت تو تلوار ہاتھ میں لے کر اتری ہے، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم میں اللہ تعالیٰ کے دو اسماء ہیں، الرحمن الرحیم، تو یہ گویا کہ اس سے متضاد صورتحال ہے کہ اب تمہارے لیے آخری موقع ہے، یا ایمان لے آؤ اور یا قتل کر دیے جاؤ۔ اس میں ایک تیسری گنجائش خود بخود نکلتی تھی، یا یہ ملک چھوڑ کر چلے جاؤ، اور ایسا بہت سے لوگوں نے کیا بھی، لیکن اکثر لوگوں نے گردن چکا ہے۔ لیکن رد عمل ظاہر ہوا، ایک تو مرتدین کھڑے ہو گئے جنہوں نے نئی نئی نبوتوں کو مان لیا، ایک مانعین زکوٰۃ کھڑے ہو گئے کہ ہم زکوٰۃ تمہیں نہیں دیں گے، یہ رد عمل تھا مشرق عرب کا، مشرقین عرب کا۔ اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دفتر فضائل کا یہ بڑا اہم باب ہے، ود این آئرن فسٹ، حالانکہ وہ بہت رقیق القلب، کمزور نحیف الجسہ انسان تھے، لیکن یہ کہ عظیمت کوہ ہمالیہ جو ہے ان کے اندر ظاہر ہوئی ہے، ود این آئرن فسٹ انہوں نے ان ساری جو رد عمل کی جو تحریکیں تھیں انہیں کچل کر رکھ لی، اور پھر پورے عرب کو گویا کہ اثر نو اس میں اسلام کے نظام کو کنسولیڈیٹ کر کے حضرت عمر کے حوالے کر دیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عمر کے زمانے میں جو جنگیں ہوئیں اس میں سلطنت روما جو ہے، جو اس وقت کی دو سپر پاورز تھیں، سلطنت روما، قیصر روم، ہریکلیس، ہرقل تھا اس وقت کا جو رومی، جو قیصر روم تھا حکمران تھا، شہنشاہ تھا، اور دوسری طرف ایرانی مملکت تھی، خسرو پرویز تھا۔ لیکن یہ کہ عیسائیت کے ساتھ اسلام کا اس طرح کا تصادم نہیں ہوا تھا حضور کے زمانے میں، بلکہ نجاشی رحمۃ اللہ علیہ نے تو مسلمانوں کو پناہ دی تھی، مقوقس پیٹریارک جو تھے ان، اس کے الیگزینڈریا کے، انہوں نے حضور کے جو نامہ مبارک گیا تھا اس کا بہت اکرام کیا، تکریم کی، تحفے بھیجے حضور کی خدمت میں۔ ہرقل نے بھی کوشش کی تھی کسی طریقے سے، جیسے کوئی 250 برس پہلے یا 300 برس پہلے، ہاں 300 برس پہلے، جیسے کانسٹنٹائن جو امپرر تھا روم کا، اس نے عیسائیت قبول کی تھی اور ساری سلطنت عیسائی ہو گئی تھی، لہذا اس کی سلطنت باقی رہی، اس کی حکومت باقی رہی، اسی طرح ہم سب مسلمان ہو جائیں، لیکن اس میں وہ ناکام ہو گیا۔ لیکن یہ کہ کوئی اس نے کنفرنٹیشن نہیں کی حضور سے۔ البتہ ایران کا معاملہ یہ تھا کہ اس کے پرخ چڑھ گئے، اس نے حضور کے نام مبارک کو چاک کیا تھا، حضور نے فرمایا جب اطلاع ملی کہ اس نے اپنی سلطنت کو چاک کر دیا ہے، اس کے ٹکڑے کر دیے۔ بہرحال وہاں رد عمل شدید تھا، اور ایرانی جان لیجئے کہ ان کے اندر بہت سٹرانگ نیشنلزم ہے، آج بھی ہے، آج بھی ہے سٹرانگ نیشنلزم، لہذا ان کے ہاں رد عمل شدید تھا، ان کی تو سلطنت ختم ہو گئی، نسیہ منسیہ ہو گئی، وجود ہی نہیں رہا۔ لہذا وہاں سے جو کاؤنٹر ریولیوشن شروع ہوا ہے، وہ پھر ہرمزان جو ایک بہت بڑا جرنیل تھا، اس نے بڑی عیاری کے ساتھ اپنی جان بچائی تھی، یہ بڑا دلچسپ واقعہ ہے کہ وہ یعنی کنڈمڈ تھا اسلامی حکومت کی طرف سے، خلافت کی طرف سے، کہ وہ جہاں بھی پایا جائے اس کو قتل کرنا ہے۔ حضرت عمر کی عدالت میں لا کے پیش کیا گیا، حضرت عمر نے کہا یہ واجب القتل ہے، قتل کر دو اس کو۔ اس نے کہا اچھا مجھے ذرا پانی پلا دیجیے۔ حضرت عمر نے فرمایا ٹھیک ہے بھائی، پانی لاؤ، پانی دے دو، پانی کا کٹورا، کہ مجھے پہلے ضمانت دیجئے کہ جب تک میں یہ پانی نہ پی لوں مجھے قتل نہیں کیا جائے گا۔ ہاں ہاں ہمارا وعدہ ہے۔ اس نے وہ کٹورا پھینک دیا پانی کا، کرو مجھے قتل کیسے کرو گے، میں نے وہ پانی تو نہیں پیا۔ اس سے اپنے آپ کو بچایا اس نے۔ بہرحال آپ اختلاف کر سکتے ہیں کہ حضرت عمر کو اس عذر کو قبول نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن بہرحال ان کی اپنی مروت اور شرافت تھی کہ اپنے وعدے کا پاس کیا۔ اس کی سازش سے ابو لولو فیروز، اس نے حضرت عمر کو شہید کیا۔ یہ گویا کہ دوسری کاؤنٹر ریولوشنری موومنٹ تھی۔ انہوں نے یہ سمجھا تھا کہ یہ ساری چکی جو چل رہی ہے، جیسے چکی کی ایک کلی ہوتی ہے، وہ کلی جگہ سے ہٹ جائے تو چکی کیسے چلے گی۔ یہی بات حضرت علی نے فرمائی تھی حضرت عمر سے رضی اللہ تعالی عنہما،
جب شام کے محاذ پر کچھ پسپائی سی ہو رہی تھی تو حضرت عمر نے ارادہ کیا میں خود جاؤں گا محاذ پر اور کمانڈ کروں گا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نہیں امیر المومنین آپ مت جائیں, چکی اسی وقت تک چلتی ہے جب تک کہ کلی گڑی ہوئی. آپ کلی ہیں اس وقت اس نظام کی جس کے گرد یہ اسلام کی چکی گھوم رہی, آپ مت جائیں. لہذا حضرت عمر نے ان کی بات مانی, اس قدر صاحب مشورہ تھا جو دیا تھا. بہرحال انہوں نے یہ سمجھا تھا کہ عمر ہی کے بل پر چل رہا ہے یہ سب کچھ, لہذا عمر کو بیچ سے ہٹا دینے سب بیٹھ جائے گا. لیکن ظاہر بات ہے کہ محمد الرسول اللہ کی بنائی ہوئی عمارت صلی اللہ علیہ وسلم اتنی کمزور نہیں تھی. اس کے بعد حضرت عمر کے انتقال کے بعد حضرت عثمان کا انتخاب ہوا, اور حضرت عثمان کے بھی 10 سال پہلے جو ہے وہ بالکل حضرت عمر کی جو دور خلافت ہے اس کے بالکل مشابہ ہے, مماثلی. ہمارے ذہنوں میں یہ تصور بٹھا دیا گیا ہے کہ 12.5 سال شاید فتنہ ہی فتنہ رہا, فساد ہی فساد رہا, دنگا رہا, لڑائی رہی. نہیں نہیں, 10 سال پورا امن, اور جس طریقے سے فتوحات کا سیلاب حضرت عمر کے زمانے میں جا رہا تھا اسی طریقے سے حضرت عثمان کے 10 سالوں کے دوران گیا. آخری 2 سالوں میں ایک فتنہ اٹھا ہے, یہ فتنہ کیا ہے اس کو سمجھ لیجیے. مذاہب کی جو 3 سے کنفرنٹیشن ہوئی تھی, ایک تو یہ کہ مملکتوں میں سے مملکت ہرقل, مملکت روم, مملکت ایران. رومی سلطنت کی 2 ٹانگیں مسلمانوں نے توڑ دی, شمالی افریقہ سے نکال دیا, مغربی ایشیا سے نکال دیا, لیکن یورپ میں وہ قائم تھا, اس کی سلطنت تھی. لیکن ایرانی سلطنت کا بالکل تیا پانچا ہو گیا, ختم ہو گیا. اسی طریقے سے 3 مذاہب سے کنفرنٹیشن ہوئی, مشرکین عرب سے, اس کا میں بیان کر چکا ہوں, ان کا پہلا وار حضرت ابوبکر کے عہد خلافت میں ہو گیا. دوسرے جو عیسائیوں کا معاملہ تھا, ان سے بھی کوئی تصادم نہیں ہوا حضور کے حیات طیبہ کے دوران. لیکن جو یہودیت بطور مذہب, اس کو ظاہر بات ہے کہ اسلام نے اس کو ختم کیا تھا, کم سے کم جزیرہ نما عرب سے. مدینے میں 3 قبیلے تھے جو اپنی غداری کی وجہ سے اور اپنی صلح کو توڑنے کے جرم کی پاداش میں 2 نکالے گئے, اور 3را جو ہے اس کے تمام جو بھی جو جوان افراد تھے انہیں قتل کیا گیا. پھر خیبر پر حملہ کیا گیا اور خیبر کو جو ہے فتح کیا گیا, وہ یہودیوں کا بہت بڑا گڑھ تھا, اور جو مدینے سے نکالے گئے تھے وہ بھی وہیں جا کر مقیم ہو گئے تھے. تو اس اعتبار سے, اور پھر یہودی اپنے آپ کو سمجھتے تھے اللہ کی طرف سے دنیا میں جو نمائندہ جو ہے امت وہ ہم ہیں. اب انہیں معزول کر کے امت محمد کو وہاں پر کھڑا کر دیا گیا صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا وہ بہت زیادہ جو سمجھیے اگریوڈ, سب سے زیادہ جن کو گزند پہنچا ہے حضور کے دست مبارک سے, وہ یہودی تھے. لہذا ان کا جو رد عمل آیا ہے وہ ہے جس کے نتیجے میں حضرت عثمان شہید ہوئے, حضرت علی شہید ہوئے, حضرت حسین شہید. اب اس چیز کو اچھی طرح سمجھیے, یہ جو رد عمل ہے یہ ایک شخص کے ذریعے سے آیا, اور اسی لیے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ خامخا کی کہانی ہے, کیا ایک آدمی اتنا بڑا کام کر سکتا. عبداللہ ابن سبا ایک یہودی جو اسلام کا لبادہ اوڑھ کر حضرت عثمان کے عہد خلافت میں مدینے میں آ گیا, ٹھیک, اس کے بارے میں تو میں بعد میں عرض کروں گا. لیکن ایک شخص کیا کچھ کر سکتا ہے, اس کی مثال میں ساتھ دے دوں آپ کو. پہلے حضرت مسیح علیہ السلام کے پورے دین کو ایک شخص نے ختم کر دیا, سینٹ پال جسے دنیا جانتی ہے جس کے نام سے, توحید کو تثلیث میں بدل دیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو توحید کی تلقین کر کے گئے تھے, توحید ختم, تثلیث آ گئی, جس میں پہلے باپ ماں اور بیٹا تھے, اس کے بعد باپ بیٹا اور روح القدس ہو گئے, تثلیث. نمبر 2, شریعت موسوی کو ساقط کر دیا. لہذا اب پولیزم جو ہے, کرسچینٹی نہیں رہی, وہ حضرت عیسیٰ کو کہہ کر گئے تھے کہ شریعت موسوی تم پر لاگو رہے گی, نافذ رہے گی, ساقط کر دیا. نمبر 3, اس نے عیسائیت کے دائرہ تبلیغ کو وسیع کر دیا, جنٹائلز یا گوئمز کے اندر بھی, غیر یہودیوں میں. حالانکہ حضرت مسیح کہہ کر گئے تھے کہ تمہیں صرف یہودیوں سے خطاب کرنا ہے, اور میں صرف اسرائیل کے گھرانے کی کھوئی ہوئی بھیڑوں کی تلاش میں آیا. اب آپ دیکھیے حضرت مسیح کے فوراً بعد اور حضرت مسیح کی زندگی کے دوران, جب تک کہ وہ موجود تھے, وہ بدترین دشمن تھا حضرت مسیح علیہ السلام کا. بعد میں لبادہ اڑا, اور یہ کہ مجھے مکاشفہ ہوا ہے, مکاشفے میں مسیح سے میری ملاقات ہوئی ہے, میں ان پر ایمان لے آیا ہوں, اور پھر اس نے اپنے زہد اور دینداری کا جو بھی فراڈ تھا اس کے نتیجے میں اپنی حیثیت بنا لی, دین مسیحی کو بالکل ختم کر دیا. آج کہاں ہے وہ دین مسیحی؟
دی ہنڈرڈ کے مصنف نے بھی صاف لکھا ہے کہ جب تک حضرت مسیح دنیا کے اندر موجود تھے عیسائیت کی حیثیت یہودیت نے ایک فرقے سے زیادہ نہیں تھی، یہودیوں کا ایک فرقہ، ایک جماعت بس۔ یہ سینٹ پال ہے جس نے اسے ایک مستقل مذہب کی حیثیت اختیار کی ہے، تو اٹ شوڈ بی کالڈ پالزم، اور یہ ایک آدمی کا کارنامہ۔ اسی طریقے سے یہ تو ہو گیا حضرت مسیح کے فوراً بعد، رفع سماوی کے فوراً بعد۔ 1500 برس کے بعد ایک تحریک چلی ہے یورپ کے اندر اصلاح مذہب، اور اس کی پشت پر بھی یہودی ذہن تھا۔ یہودی ذہن نے عیسائیت کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا، کیتھولک اینڈ پروٹیسٹنٹس، اور پروٹیسٹنٹس کو اپنا اعلی کار بنایا۔ یہ ایک علیحدہ مضمون ہے جس پر میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، میری کتاب بھی موجود ہے اس موضوع پر، سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی حال و مستقبل، اس میں میں نے تفصیل بیان کی۔ یہ جو تقسیم ہوا ہے تو وہ پہلی بات ایک یہودی، جیسے کہ علامہ اقبال نے، مارکس بھی تو ایک یہودی تھا نا، تو ابلیس کی مجلس شورا میں بڑا پیارا شعر ہے، وہ یہودی فتنہ گر وہ روح مصدق کا بروز، ہر قبا ہونے کو ہے اس کے جنوں سے چاک چاک۔ یہ ایک یہودی فتنہ گر مارکس نے وہ تصور دنیا کو دیا جس نے عظیم انقلاب برپا کیا روس کے اندر، بولشویک ریولیوشن، اور جو پھر آدھی دنیا تک پھیل گیا۔ آج سے 50 سال پہلے امریکہ کانپتا تھا روس کے سامنے کھڑا ہوا کانپ رہا تھا، اس لیے کہ روس سائنٹیفک ترقی میں امریکہ سے بہت آگے تھا، اس کے ایسٹرونوٹس پہلے گئے ہیں خلا کے اندر، امریکہ تو بہت پیچھے تھا۔ بہرحال اس نے جس طریقے سے یو ایس ایس آر کا خاتمہ کرایا ہے وہ ایک علیحدہ بات ہے، میں اس وقت اس طرف نہیں جانا چاہتا، لیکن جان لیجئے کہ وہ ایک شخص کا کارنامہ، وہ یہودی فتنہ گر وہ روح مصدق کا بروز، ہر قبا ہونے کو ہے اس کے جنوں سے تار تار۔ اسی طرح وہ عبداللہ ابن سبا یہودی فتنہ گر۔ آج اہل تشیع میں سے بعض حضرات کہتے ہیں کہ یہ عبداللہ ابن سبا یہ تو افسانوی شخصیت ہے، اس کی حقیقت کوئی تھی ہی نہیں، حالانکہ ان کی اپنی کتاب میں رجال کشی کے اندر اس کا ذکر موجود ہے، اور یہ بھی موجود ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے عہد خلافت میں اسے زندہ جلوایا ہے۔ اس کی وجہ کیا تھی؟ یہ آیا مدینہ کے اندر اسلام کا لبادہ اوڑھ کر، اس نے چند عقیدوں کی اشاعت شروع کی۔ سب سے پہلے حضرت علی تو خدا ہیں، گاڈ انکارنیٹ، اوتار کا تصور، جیسے ہندوؤں میں ہے رام چندر جی خدا کا اوتار، اور عیسائیت میں بھی پہلے گاڈ انکارنیٹ کا تصور تھا کہ حضرت مسیح خدا کا اوتار ہے، انکارنیشن آف گاڈ۔ تو اس نے کہا کہ حضرت علی تو خدا کا اوتار ہے، خدا ہے۔ نمبر دو، اس نے کہا کہ ہر نبی کا ایک وصی ہوتا ہے جس کے حق میں وہ وصیت کرتا ہے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وصی حضرت علی ہے، لہذا خلیفہ تو اول روز سے حضرت علی ہیں، حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان، یہ تو غاصب ہیں، اور حضرت عثمان کی خلافت تھی اس وقت تو خاص طور پر۔ پھر اس نے جو قبائلی عصبیت تھی اسے بھڑکایا، پرانی جو عصبیت چل رہی تھی قریش کے اندر وہ دو گھرانے ایک دوسرے کے بندے مقابل تھے۔ دیکھیے ایک ہوتا ہے قبیلہ، ایک ہوتا ہے گھرانہ۔ ہمارے پنجاب میں ایک قبیلہ ہے وٹو قبیلہ، اس کے گھرانے بہت سے، مانے کے، لالے کے، فجے کے، شامد کے، یعنی کوئی لالا تھا ان میں سے بڑا، ان کے بیٹے ہو گئے لالے کے، ان کی اولاد، خاندان یہ کہلاتے ہیں، قبیلہ ایک، یہ وٹو قبیلہ۔ تو قبیلہ تھا قریش، اس میں گھرانے بہت تھے، بنو ہاشم، بنو امیہ، بنو تیم، بنو عدی، یہ بہت سے گھرانے تھے۔ تو چوٹی کے دو گھرانے جو تھے وہ بنو ہاشم اور بنو امیہ، ان کے درمیان چپ کلش تھی، مقابلہ، مسابقت، اور یہ مسابقت فی الخیر بھی ہوتی تھی، اگر انہوں نے غریبوں کو کھانے کھلائے ہیں تو ہم ان سے بڑھ کر کھلائیں گے، اگر وہ حاجیوں کی خدمت کرتے ہیں تو ہم ان سے بڑھ کر کریں گے۔ تو ان کے اندر یہ مسابقت فی الخیر بھی تھی، لیکن چپ کلش تھی کہ کوئی ہم سے آگے نہ نکل جائے، وہ سمجھتا تھا وہ آگے نہ نکل جائے۔ بار انہوں اس شخص نے اس پرانی عصبیت کو تازہ کیا کہ حضور تو بنو ہاشم میں سے تھے، لہذا خلافت حق ہے بنو ہاشم کا، یہ غاصب ہے۔ اس سے پہلے دو خلفاء جو تھے وہ نہ بنو ہاشم سے تھے نہ بنو امیہ سے تھے، حضرت ابو بکر بنو تیم میں سے تھے، چھوٹا قبیلہ تھا، حضرت عمر بنی عدی میں سے تھے، وہ بھی چھوٹا قبیلہ تھا، یہ حضرت عثمان پہلے خلیفہ جو بنو امیہ میں سے تھے، جن کی پرانی چپکلش بنو ہاشم سے تھی۔ اب اس کو موقع مل گیا
کہ پرانی قبائلی عصبیت کو بھڑکا ہے. یہ ہے اصل میں اس فتنے کا پس منظر عبداللہ ابن سبا نے جو آ کر پھیلایا ہے, اور اس کی تفصیل میں اس وقت میں نہیں جا سکتا کیسے یہ فتنہ پروان چڑھا, کیا انہوں نے اسٹریٹجی اختیار کی, کہ یہ کیا کرتے تھے, گروہ بنا کر بھیجتے تھے لوگوں کو. کوفے میں جاؤ تو وہاں پر دمشق کے گورنر کے خلاف اور مصر کے گورنر کے خلاف الزامات لگاؤ, اس نے یہ کیا, وہ غبن کر گیا, وہ یہ کر گیا, وہ خیانت کر رہا ہے, وہ رشتہ داروں کو پال رہا ہے, اور عثمان کے خلاف بھی تقریریں کرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دمشق میں جاؤ تو کوفے کے گورنر کے خلاف, کیونکہ دمشق کے گورنر کے خلاف بات کرو گے تو لوگوں کو معلوم ہوگا کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں, لیکن یہ کہ وہاں تو تم بات کرو کوفے کے گورنر کے خلاف اور مصر کے گورنر کے خلاف اور حضرت عثمان کے خلاف. مصر میں جاؤ تو بات کرو کوفے کے اور شام کے گورنر کے خلاف اور حضرت عثمان کے خلاف. یہ انہوں نے ایسا اٹھایا, اور اس زمانے میں آپ کو معلوم ہے ذرائع رسل و رسائل تھے نہیں, نہ اس فتنے کی پتہ چل سکا جب تک کہ وہ فتنہ جو ہے پوری طرح برگو بار لا کر تراور درخت نہیں بن گیا. اس کے نتیجے میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہوئے, اور خلیفہ پھر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہی سبائیوں نے جنہوں نے گھیراؤ کیا تھا, جنہوں نے حضرت عثمان کو شہید کیا ہے, یہی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ارد گرد ہو گئے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی نہیں چاہتے تھے خلافت کی بیعت لینا, لیکن آخر کیا کرتے, کیا وہ امت کو بغیر خلیفہ کے چھوڑ دیتے؟ حضرت زبیر سے کہا گیا, انہوں نے نہیں مانا, رد کر دی بات. حضرت طلحہ سے کہا گیا, انہوں نے نہیں مانا. حضرت علی سے کہا گیا, اب اشرہ مبشرہ میں سے یہی تو تھے نا, لہذا انہوں نے تسلیم کر لیا, خلافت ہو گئی. لیکن اس کے بعد جو خانہ جنگی ہوئی ہے, اس خانہ جنگی کے نتیجے میں نوٹ کر لیجئے کہ 100,000 کے قریب مسلمان ایک دوسرے کی تلواروں اور نیزوں اور برچیوں اور تیروں سے ختم ہو گئے, ہلاک ہو گئے. یہ ہماری تاریخ کا تاریخ ترین باب ہے. 5 سال, 4.5 سال حضرت علی کی خلافت کے اور 6 مہینے حضرت حسن کی خلافت کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس سے کیا ہوا کہ ایک طرف تو اسلام کی جو توسیع ہو رہی تھی, تھمتا نہ تھا کسی سے سیل رواں ہمارا, وہ سیلاب رک گیا. انٹرنل سیبوٹاج ہو گئی نا, اب تو اندر ہی آپس ہی میں اگر دست و گریبان ہو گئے تو باہر اب کیا توسیع کرتے ہیں, وہ توسیع کا عمل رک گیا. اور یوں سمجھیے کہ جیسے ٹرک اگر کبھی چل رہا ہو, بھرا ہوا ہو لوڈڈ, اور وہ چڑھائی چڑھ رہا ہو تو اگر کہیں موشن ٹوٹ جائے, ٹرک کو رکنا پڑے, تو ڈرائیور کے جان پر بن جاتی, اس لیے کہ اس کو دوبارہ سٹارٹ کرنا, اور جبکہ وہ چڑھائی پر ہے, انکلائن پر ہے, آسان کام نہیں ہوتا, خطرہ ہوتا ہے وہ پیچھے جو ہے وہ نہ جائے. اور پہاڑی علاقوں میں آپ کو معلوم ہے ذرا پیچھے چلے جانے کا مطلب جو ہے بہت خطرناک جو ہے نتیجہ نکل سکتا ہے. بہرحال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خلافت میں ایک کام یہ کیا. اب اس کی کیا مصلحتیں تھیں یہ تو انہی کے علم میں ہوگا, ہم قیاس کر سکتے ہیں, میں اس وقت میں نہیں جانا چاہتا. ابھی تک خلافت کا مرکز تھا مدینہ منورہ, حضرت ابوبکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, وہیں جہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم رہے تھے اور جہاں پر کے حضور مدفون تھے. لیکن حضرت علی نے اپنا مرکز جو ہے وہ کوفہ بنا دیا. اچھا, اس کی ایک ظاہری وجہ یہ سمجھ میں آتی ہے کہ اسلام کا جو پھیلاؤ ہو گیا تھا, وہ سلطنت اتنی وسیع ہو گئی تھی کہ مدینہ منورہ بہت جنوب میں اور بڑے صحرا کو عبور کر کے جانا ہوتا تھا. کوفہ جبکہ ایسی مقام پر تھا کہ جہاں سے مشرقی راستہ جا رہا ایران کو, عراق کے اندر تو ہے وہ نفس وہ شہر کوفہ, اور پھر ایران اور خراسان اور ہندوستان کو راستہ جا رہا ہے, وہیں سے شمال کی طرف جا رہا ہے, شام کی طرف اور ترکی کی طرف, اور وہاں سے پھر یہ کہ مغربی افریقہ کو بھی کنٹرول کرنا جو شمالی افریقہ کو بھی آسان تھا. بہرحال حضرت علی نے کوفہ کو اپنا مرکز بنایا, اور نتیجہ یہ ہوا کہ سبائیوں کا بھی مرکز وہی بن گیا, چونکہ انہوں نے اپنے آپ کو گردا گرد رکھا حضرت علی کے رضی اللہ تعالیٰ. اب ظاہر بات ہے کسی پرٹیکولر پرسن کے خلاف تو کوئی مقدمہ موجود تھا نہیں, بلکہ جب جنگ جمل ہو رہی تھی, ابھی جنگ نہیں ہوئی تھی, حضرت عائشہ, حضرت طلحہ, حضرت زبیر وہ لے کر آئے تھے لشکر اس مطالبے کے لیے کہ حضرت عثمان کے قاتلوں کو سزا دی جائے, قصاص لیا جائے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے گفت و شنید ہو رہی تھی, حضرت علی جو ہے اس پر آمادہ ہو گئے کہ ٹھیک ہے, میں جو بھی قاتلین عثمان ہیں ان کو گرفتار کر کے سزا دوں گا. عین اسی وقت کوفے کی مسجد کے اندر جو ہے 10,000 کا مجمع کھڑا ہو گیا, ہم سب قاتل عثمان ہیں.
لو ہم سے بدلہ کہاں سے لوگے. اور انہوں نے کیا کیا, جاتے ہی جنگ چھیڑ دی. جب چھڑ جائے تو یا مرو یا مارو, اس کے سلاوہ تو کوئی چارہ کار ہوتا ہی نہیں. ایک رات میں 10,000 مسلمان شہید ہوئے, جن میں 2 عشرہ مبشرہ میں سے حضرت زبیر اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو یہ صورت تھی, سبائیوں نے گھیراؤ کیا حضرت علی کا رضی اللہ تعالیٰ. حضرت معاویہ دعوے دار نہیں تھے خلافت کے, قطعاً نہیں. ان کا صرف ایک دعویٰ تھا, اور وہ یہ تھا کہ عثمان کے قاتلوں کو گرفتار کرو, یا خود سزا دو یا ہمارے حوالے کرو, ہم اس سے قصاص لیں گے. اس لیے کہ قبیلہ بنو امیہ کا تھا اور حضرت ابی معاویہ بنو امیہ میں سے, تو ایک خاندانی طور پر جو ہے ہم قصاص لیں گے ان سے جنہوں نے قتل کیا ہے حضرت عثمان کو. لیکن یہاں ظاہر بات ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے مطالبہ یہ ہوتا تھا, تم پہلے میری بیعت کرو, میرے ہاتھ مضبوط کرو تاکہ میں ان کے خلاف کوئی اقدام کر سکوں. لیکن انہیں یہ اندازہ تھا کہ اگر میں نے بیعت کی تو ظاہر بات ہے کہ حضرت علی تک پہنچنے سے پہلے پہلے مجھے گردن مڑا دیں گے یہ لوگ, اس لیے کہ سبائی جو ہے وہ آپ کو گھیرے ہوئے. بہرحال ایک عجیب الجھاؤ, ایک ڈائلیما تھا جس کی وجہ سے یہ جنگ چلتی رہی, اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہی کے شیعان علی ہی کے اندر سے وہ جماعت علیحدہ ہوئی تھی جس کو ہم خوارج کے نام سے جانتے ہیں, اور ایک خارجی ملجم ابن ملجم ہی نے حضرت علی کو شہید کیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اب دیکھیے کس قدر صحیح بات تھی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی جب ان سے کہا گیا کہ کیا ہم آپ کے بیٹے حسن کے ہاتھ پر بیعت کر لیں. رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا, نہ میں تمہیں اس کا حکم دیتا ہوں نہ میں اس سے روکتا ہوں, یہ تمہارا معاملہ ہے. امرہم شورا بینہم, تم اپنے باہمی مشورے سے جو فیصلہ کرو گے ٹھیک ہے, میں نہ حکم دیتا ہوں نہ روکتا ہوں. اس کا کیا مطلب ہے, باپ کے بعد بیٹے کی خلافت ہرگز حرام نہیں ہے, ورنہ کہتے کیسے ہو سکتا میرا بیٹا. نہیں, یہ نہیں کہا آپ نے. حضرت عمر سے بھی کہا گیا تھا کہ اپنے بیٹے کو نامزد کر دیں, عبداللہ ابن عمر کو, تو انہوں نے جواب میں کیا کہا, اسے تو طلاق دینی بھی نہیں آتی. انہوں نے اپنی کسی زوجہ کو طلاق دی تھی اور اس میں جو صحیح ترین طریقہ ہے وہ اختیار نہیں کیا تھا, اسے طلاق دینے تک نہیں آتی تو میں اسے خلیفہ بنا دوں. یہ نہیں کہا تھا کہ باپ کے بعد بیٹا خلیفہ نہیں ہو سکتا, یہ تو نہیں کہا, کہیں حرام نہیں ہے, نہ کتاب و سنت میں, نہ کوئی حدیث ہے, نہ کہیں قرآن مجید میں. تو حضرت علی نے بھی فرمایا رضی اللہ تعالی نہ میں روکتا ہوں نہ حکم دیتا ہوں, یہ تمہارا اپنا معاملہ ہے. بہرحال حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے حضرت امیر معاویہ سے صلح کر لی, خلافت ان کے سپرد کر دی. دیکھیے میں حضرت ابوبکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی کے ساتھ حضرت حسن کے دور خلافت کو بھی خلافت راشدہ میں سے سمجھتا ہوں, اور تبھی 30 سال پورے ہوتے ہیں اس حدیث کے مطابق کہ حضور نے فرمایا خلافت 30 برس رہے گی پھر ملوکیت آ جائے گی. تو حضرت حسن کا بہت بڑا کارنامہ یہ ہے کہ اس خانہ جنگی کا دروازہ بند کر دیا, اور یہ پیشن گوئی تھی حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن کو. جب بچے ہی تھے حضور کے انتقال سے پہلے, میرا یہ بیٹا مسلمانوں کے 2 گروہوں میں صلح کرائے گا, یہ حضور کی پیشن گوئی تھی, اور وہ پیشن گوئی حضرت حسن کے علم میں بھی ہوگی یقیناً. بہرحال انہوں نے صلح کی حضرت امیر معاویہ کے ساتھ رضی اللہ تعالی عنہ, خلافت ان کے حوالے کر دی, اور کچھ شرائط تھیں طے ہو گئی, اللہ اللہ خیر سلام. حضور کی تو یہ پیشن گوئی جو ہے صحیح ثابت ہوئی کہ میرا یہ بیٹا مسلمانوں کے 2 بڑے گروہوں کے درمیان صلح کرا دے گا, اور سبائیوں نے انہیں تانے دیے, یا آر المومنین, اے مومنوں کے لیے موجب آر, موجب شرم, تم نے بزدلی دکھائی ہے, تم نے امیر معاویہ کو خلیفہ تسلیم کر لیا, تم نے بزدلی دکھائی ہے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اب میں کچھ باتیں حضرت امیر معاویہ کے بارے میں کہنا چاہتا ہوں, اس لیے کہ وہاں اس میں میں نے حضرت معاویہ کے بارے میں یہ تو بہت شد و مد کے ساتھ کہا تھا, اور میں اب بھی اس پر قائم ہوں اور پوری طریقے سے قائم ہوں. میرا مستقل موقف یہی ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت کو ہم خلافت راشدہ میں شامل نہیں سمجھتے, اہل سنت میں سے کوئی بھی نہیں سمجھتا. لیکن اس کے ساتھ میں نے حضرت امیر معاویہ کے کچھ مناقب بھی بیان کیے تھے تاکہ پلڑا جو ہے ترازو کا اس کے دونوں پلڑے سامنے آ جائے, لیکن یہ کہ وہ حصہ میرے اس بیان کا نکال دیا گیا, ختم کر دیا گیا. یہ میں نہیں جانتا کہ اس میں کیا مصلحت دیکھی گئی ہے, اس میں تو کسی کے لیے کوئی معاملہ ایسا نہیں تھا کسی کے جذبات کو جو ہے وہ ٹھیس پہنچانے والا, جبکہ میں نے کہا وہ خلیفہ راشد نہیں تھے, صاف میں نے کہا, بلکہ وہ
دور ملوکیت کا آغاز ان سے ہو گیا ہے. بلکہ جب ایک صاحب نے یہ کہا کہ کربلا کے بعد سے دور ملوکیت آ رہی تھی, تو میں نے کہا نہیں جناب, دور ملوکیت تو 20 سال پہلے پوری ہو چکی تھی, شروع ہو چکی تھی. حضرت امیر معاویہ کے بھی 20 سال جو ہے وہ دور ملوکیت میں شمار ہوتے ہیں. انہیں کسرا العرب بھی کہا گیا, عرب کے کسرا, جو شہنشاہ ایران کا خطاب تھا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کسرا العرب کہا گیا, عرب کا کسرا یہ. لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ وہ صحابی رسول ہیں رضی اللہ تعالیٰ, حضور کے برادر نسبتی بھی ہیں, حضور کے سالے ہیں, ان کی ہمشیرہ ام حبیبہ حضور کی زوجہ محترمہ ہے, ام المومنین ہے ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر کس قدر معتمد علیہ تھے حضور کے کہ کاتبان وحی میں شامل تھے, وحی کی کتابت کرنے والے چند لوگ تھے جنہیں کہ حضور کہتے تھے کہ اب یہ آیت لکھ لو, ان میں سے ایک امیر معاویہ بھی رضی اللہ تعالیٰ. تو بڑے توازن کی ضرورت ہے. دیکھیے صحابہ کرام کا جہاں تک تعلق ہے, اہل سنت کا موقف یہ ہے کہ صحابہ تو کلہم عدول, صحابہ سب کے سب نیک نیت ہیں اور ان کی روایت جو ہے قبول کی جائے گی, رد نہیں کی جائے گی, ان پر کوئی جرح و تعدیل نہیں ہوگی. اس لیے کہ ان کا تزکیہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا. لہذا یہ تو ہو سکتا ہے کہ کسی صحابی سے کوئی خطا ہو جائے, لیکن وہ خطا اجتہادی ہوگی, نیت کی خطا نہیں ہوگی, نیت کی غلطی نہیں ہوگی. اگر کسی صحابی کی نیت پر حملہ کیا جائے تو یہ اصل میں تان ہے, حملہ ہے حضور پر کہ وہ تربیت دے نہیں سکے اپنے ساتھیوں کو, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, وہ تزکیہ کر ہی نہیں سکے. 3 جگہ جو قرآن میں آیا ہے یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم, تو کیا تزکیہ کیا اگر ان کے قریب ترین ساتھی جو تھے اگر ان کے اندر بھی بدنیتی تھی اور دنیا کی طلب تھی اور دنیا کے اندر اقتدار حاصل کرنے کا جذبہ تھا, تو پھر کیا تزکیہ کیا, معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. لہذا صحابہ سب کے سب عدول ہیں اور ان سے اختلاف ممکن ہے لیکن ان کی نیت پر حملہ نہیں ہو سکتا. تو حضرت امیر معاویہ کی شخصیت ایک چیز ہے, آپ کا دور خلافت دوسری چیز ہے. شخصیت کے اعتبار سے صحابی رسول ہیں, برادر نسبتی ہیں حضور کے صلی اللہ علیہ وسلم, اور پھر یہ کہ اس قدر معتمد علیہ ہے صحابہ میں سے کہ وہ کاتبان وحی, یہ عام آدمی کے کرنے کا کام نہیں تھا جو وحی کی کتابت کرے اللہ کے کلام کی. البتہ یہ ہے کہ جیسا کہ میں نے عرض کیا ان کا دور دور خلافت راشدہ نہیں ہے, وہ ملوکیت کا دور ہے. یہ میں نے جیسا کہ عرض کیا, میں نے ایک صاحب نے جب یہ کہا کہ ملوکیت شروع ہو رہی تھی, میں نے کہا شروع نہیں ہو رہی تھی, ملوکیت تو 20 سال پہلے شروع ہو چکی تھی. اسی طریقے سے ایک صاحب نے کہا تھا کہ اسلام کو قائم کرنے کے لیے حضرت حسین میدان میں آئے, میں نے کہا یہ بھی غلط ہے, اسلام تو 60 سال پہلے قائم ہو چکا تھا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے اسلام قائم ہو گیا. جعل الحق و زہق الباطل ان الباطل کانا زہوقا, پھر 30 برس تک وہ کامل شکل کے اندر قائم رہا. تو اسلام جو ہے وہ جو ہے در حقیقت اب قائم کرنے والی بات نہیں تھی, البتہ اس کے اندر زوال شروع ہو گیا تھا. اس زوال کے عمل کو روکنے کے لیے حضرت حسین میدان میں آئے. تو یہ ایک چیز کو صحیح تاریخی پرسپیکٹو میں رکھنا, تو جس طرح سے دین کو قائم کرنے کے لیے, دین قائم تو کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والذین معہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, انہوں نے کیا تھا. ہاں اب جو ہے وہ اپنی اس شاندار حیثیت سے نیچے گرنے لگا تھا, وہ میں بعد میں عرض کروں گا کہ میں نے اسے کیا عرض کیا تھا کہ یہ اس زوال کو روکنے کے لیے کسی طریقے سے یہ اپنی اصل حقیقت میں قائم رہے, یہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سعی تھی. اچھا حضرت امیر معاویہ کے جو 20 سال ہیں وہ پورے امن سکون اطمینان, کوئی جھگڑا کوئی فساد کوئی اختلاف کوئی باہمی فانت نہیں, کچھ 20 سال. یہ بھی تاریخ کی بڑی چشم کشا حقیقت ہے جو عام طور پر لوگوں کے علم میں نہیں ہے. سبائی بھی دبکے رہے, حضرت امیر معاویہ کی حکومت اتنی مضبوط تھی کنٹرول کہ ان کو کچھ سر اٹھانے کا موقع نہیں ملا, موجود تھے دبکے رہے. جیسا کہ میں نے کہا ریولیوشن کے آخری مرحلے پر آ کر جو مخالفین ہیں وہ دب جاتے ہیں کہ پھر دیکھیں گے موقع ملے گا تو پھر لیں گے ان سے حساب کتاب. 20 سال رہے ہیں پورے امن کے, 10 سال کے بعد یعنی درمیان میں ہے حضرت امیر معاویہ کا عہد خلافت. ایک صحابی جو کہ بزرگ صحابہ میں سے ہیں مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالی عنہ, وہ آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ دیکھیے امیر المومنین کتنی بڑی خانہ جنگی رہی تھی مسلمانوں کی آپس میں,
اور اب بھی اگر آپ کسی کو نامزد کیے بغیر چھوڑ گئے امت کو تو پھر خانہ جنگی ہو جائے. 100,000 اس وقت جو ہے وہ ہلاک ہوئے تھے, نہ معلوم اب کتنے ہلاک. لہذا آپ اپنی زندگی ہی میں نامزد کر دیجئے کسی کو خلیفہ, ولی عہد بنا دیجئے. حضرت امیر معاویہ نے ابتداءً جو ہے انکار کیا نہیں, لیکن ان کے دلائل ایسے تھے وزنی, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ بات صحیح تھی جو مغیرہ ابن شعبہ نے کہی, اس لیے کہ اب صحابہ کرام میں سے جو کبار صحابہ تھے وہ تو سب دنیا سے رخصت ہو چکے تھے. اب تو یا صغار صحابہ رہ گئے تھے جو حضور کے زمانے میں بچے تھے, حضرت حسن, حضرت حسین, عبداللہ ابن زبیر ہی بچے ہی تھے نا, یا تو وہ تھے, اور یا بالکل نو مسلم تھے, اور نو مسلموں میں بڑی تعداد وہ تھی جو ایرانیوں کی تھی, شامیوں کی تھی, اندر کی تھی, ادھر کی تھی, تو ان کو تو ظاہر بات ہے کہ تربیت نبوی سے کیا خلافت راشدہ سے بھی اکثر و بیشتر کو کوئی حصہ ملا ہی نہیں تھا. تو اس صورت میں اب وہ اعلیٰ ترین معیار پر حکومت کے نظام کو قائم کرنا ممکن نہیں ہے. کوئی قبائلی عصبیت جب تک حکومت کی پشت پر نہیں ہوگی حکومت مستحکم نہیں ہوگی. یہ گویا کہ ایک جس کو کہتے ہیں کہ حقیقت بینی, واقعیت پسندی, ایک آئیڈیالزم ہے اور ایک ریئلزم ہے کہ آپ فیکٹس آن دی گراؤنڈ کو غور کریں, سوچیں اس کے اوپر اور پھر کوئی فیصلہ کریں. اس اعتبار سے پھر حضرت امیر معاویہ نے بات مان لی اور بیعت لے لی لوگوں سے حضرت یزید کے لیے کہ یہ خلیفہ ہوں گے میرے بعد, اس کو ولی عہد ہی کہتے ہیں. اچھا, اس وقت 5 افراد ایسے تھے کہ جنہوں نے اس سے اختلاف کیا, یہ بات بہت اہم ہے. میرا کتاب چاہ ہے سانحہ کربلا, اس کے کچھ نسخے آج یہاں ہوں گے, آپ لوگ پڑھیے اسے غور سے اور پھیلائیے تاکہ حقیقت سامنے آئے. 5 افراد کون تھے جو ہونے چاہیے؟ ابو بکر فوت ہو گئے, ان کے بیٹے عبد الرحمن ابن ابی بکر. عمر فوت ہو گئے, ان کے بیٹے عبداللہ ابن عمر. عباس فوت ہو گئے, ان کے بیٹے عبداللہ ابن عباس. زبیر فوت ہو گئے, ان کے بیٹے عبداللہ ابن زبیر. اور حضرت حسن جو ہے ان کا انتقال ہو چکا تھا, حضرت علی کے بیٹے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین. حضرت حسن کے بارے میں ایک فریق کا کہنا یہ ہے کہ انہیں زہر دے کر ہلاک کیا گیا, اہل تشیع کا قول یہ ہے, جبکہ اہل سنت کہتے ہیں کہ نہیں, وہ اپنی جو بھی طبی موت تھی اس سے ان کی وفات. لیکن میں اس میں نہیں جانا چاہتا, اس لیے کہ یہ مائکرو ہسٹری جو ہے نا, وہ تو ایک ایک واقعے کے لیے ادھر کی روایات کیا, ادھر کی کیا ہیں, ان کے پاس کیا دلائل, ان کے پاس یہ میرا, یہ تو کسی ریسرچ اسکالر کا موضوع ہے, میرا موضوع نہیں. لیکن بہرحال یہ 5 حضرات تھے جنہوں نے ولی عہدی کی بیعت نہیں کی. لیکن حضرت معاویہ اتنے حلیم الطبع انسان تھے, انہوں نے جبر نہیں کیا, کوئی تشدد نہیں کیا. ٹھیک ہے, ولی عہدی کی بیعت نہیں کر رہے, کوئی بات نہیں, میری بیعت تو کی ہوئی ہے نا, ابھی تو میں زندہ ہوں, بات ختم ہو گئی, میری بیعت کو تو نہیں توڑا انہوں نے, فسخ بیعت نہیں کی. اس اعتبار سے انہوں نے نہ کوئی تشدد کیا, نہ جبر کیا, نہ کوئی مواخذہ کیا. لیکن جب امیر معاویہ کا انتقال ہو گیا, اب ولی عہدی کی بجائے وہ اب خلافت کی بیعت ہوئی, سب لوگوں نے بیعت کر لی. ان 5 میں سے ایک فوت ہو چکے تھے, حضرت عبد الرحمن ابن ابی بکر فوت ہو چکے رضی اللہ تعالی. 4 تھے, ان 4 میں ایک اختلاف ہوا. 2 کی رائے یہ تھی, عبداللہ ابن عمر, عبداللہ ابن عباس, کہ اگرچہ یہ کام غلط ہوا ہے, اسلام کی روح کے منافی ہوا ہے, یہ بادشاہت کی بنیاد پڑ رہی ہے, لیکن یہ بات ایسی نہیں ہے کہ اس کی بنا پر ہم خانہ جنگی شروع کروا دیں, امت کے اندر خون خرابہ کروائیں, فساد کروائیں. لہذا انہوں نے بیعت کر لی. اب کوئی اگر یہ کہے معاذ اللہ کہ وہ بک گئے تھے یزید کے ہاتھوں, معاذ اللہ, ثم معاذ اللہ, وہی بات آپ اختلاف کر سکتے ہیں کہ انہیں نہیں کرنی چاہیے تھی, یہ کوئی رائے رکھے, مجھے اختلاف نہیں, لیکن ان کی نیت پر حملہ کریں گے تو حملہ محمد رسول اللہ پر ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم. عبداللہ ابن عمر کون ہے, کتنی حدیثیں ان سے جو ہے وہ منقول ہیں. عبداللہ ابن عباس کون ہے, جنہیں حضور نے جو ہے جن کے لیے دعا کی تھی, اے اللہ فقہ فی الدین وعلمہ التاویل, اے اللہ اس نوجوان کو دین کا فہم عطا کر اور قرآن کی تاویل اور تفسیر کا علم عطا کر, حبر الامہ کہلاتے ہیں. وہ کہیں پیسوں اور ٹکوں کے عوض بک جانے والے نہیں تھے, انہوں نے امت کی مصلحت دیکھی, نیت جو ہے اس پر حملہ نہ کیجئے, البتہ اختلاف کا حق آپ کو حاصل ہو. 2 حضرات جو ہیں ڈٹے رہے کہ نہیں, ہمیں کم وٹ میں
رزسٹ کرنا ہے. عبداللہ ابن زبیر عمر کے اعتبار سے وہ بڑے ہیں. مسلمانوں میں سب سے پہلے ولادت مدینے میں جا کر جو ہوئی ہے وہ عبداللہ ابن زبیر کی ہوئی ہے. ہجرت کر کے جب مہاجرین وہاں پہنچے کچھ عرصے تک کسی کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہوئی تو لوگوں نے طعنے دینے شروع کر دیے کہ معلوم ہوتا ہے کہ یہاں آ کر یہ مکے کے رہنے والے جو ہیں کمزور ہو گئے ہیں, ان کے ہاں اولاد ہی نہیں ہو رہی. پھر عبداللہ ابن زبیر کی ولادت ہوئی ہے, یہ حضرت ابو بکر کے نواسے ہیں, حضور کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ کی بہن حضرت دیکھیے ابھی نام نکل گیا ہے جی حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا ادھوما, یہ ان کے صاحبزادے ہیں حضرت زبیر کے بیٹے. ان کا فیصلہ ہوا کہ ہمیں رجسٹر کرنا ہے کم وٹ میں ایٹ اینی کاسٹ. حضرت حسین ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما کا بھی فیصلہ ہوا کہ ہمیں رجسٹر کرنا ہے کم وٹ میں. البتہ ان میں بھی ایک اختلاف ہو گیا, یعنی یہ دو تو جڑے رہے, ان دو میں اختلاف ہو گیا. عبداللہ ابن زبیر کا کہنا یہ تھا کہ ہمیں حجاز میں رہنا چاہیے, یہ سرزمین ہے جس میں نبوت کی برکات سب سے زیادہ ہیں, یہاں ہم مضبوط قلعے کے اندر ہیں, ہمیں یہاں سے جو ہے رزسٹ کرنا چاہیے اور ختم کرنا چاہیے اس نظام کے اندر جو خرابی آ گئی اس کو. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس خطوط کا تانتا بندھا ہوا تھا, کوفے سے لوگ خط لکھ رہے تھے, آئیے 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 ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے, ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے, ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے. یہی وہ کوفہ جو حضرت علی کا دارالخلافہ رہا تھا اور جو پھر سبائیت کا گڑھ بن گیا تھا. چنانچہ حضرت حسین نے حضرت مسلم بن عقیل کو بھیجا وہاں پر کہ میرے نمائندے کی حیثیت سے جا کر وہاں پر بیعت لو. 10-12 ہزار افراد نے بیعت کر لی, لیکن اس کے بعد یزید کی طرف سے گورنر بنا کے بھیجا گیا ابن زیاد کو. ابن زیاد نے آ کر جو تشدد کیا اور سختی کی تو سب کے سب بیعت توڑ کر اور سب منحرف ہو گئے. مخلصین تو وہ تھے نہیں, الکوفی لایوفی, کوفی جو ہے وہ تو کوئی وعدہ وفا کرنے والا ہوتا ہی نہیں, بیعت توڑ دی. فمن نقص فانما ينقص على نفسه, بیعت کے بعد بیعت توڑ دینا بہت بڑا گناہ ہے, توڑ دی. ادھر اطلاع مل گئی حضرت حسین کو, چل چکے تھے وہ راستے میں تھے, کہ وہاں تو مسلم بن عقیل شہید ہو گئے اور سب لوگوں نے بیعت توڑ دی. اب واپس جانا چاہتے تھے لیکن مسلم بن عقیل کے بیٹے جو ہے اڑ گئے. یہ عرب کی اپنی ایک جو ہے پرانی ان کی حمیت اور ان کا قبائلی نظام کہ اب ہم اپنے والد کے خون کا قصاص لیے بغیر نہیں جائیں گے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مروت اور شرافت کہ یہ میرا ساتھ دینے کے لیے آئے تھے, اب میں ان کا ساتھ نہ دوں تو یہ تو شرافت اور مروت کے خلاف ہے. کہا اچھا چلو چلتے. وہاں جا کر بھی عین اپنے میدان کے اندر بھی حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تین چیزیں پیش کی ان کوفیوں کے لشکر کے خلاف. سب سے بڑا لشکر کے اندر سب سے بڑے تو کوفی تھے جنہوں نے بیعتیں کی ہوئی تھی حضرت حسین کے ساتھ. دیکھو مجھے جانے دو واپس حجاز کی طرف, یا مجھے سرحدوں پر بھیج دو تاکہ میں کافروں کے ساتھ جنگ کرتے ہوئے اپنی جان دے دوں, یا مجھے یزید کے پاس جانے دو میں اپنا معاملہ اس سے طے کر لوں. لیکن کوفیوں کو یہ گوارا نہیں تھا, اگر یہ یزید کے پاس پہنچ گئے تو ہمارا کچا چٹھا چٹھا بیان کر دیں گے کہ مجھے تو ان لوگوں نے ورغلا کر بلایا تھا. اس لیے کہ دیکھیے حضرت امیر معاویہ کے 20 سالوں کے دوران میں بتا چکا ہوں ان کی حکومت اتنی مستحکم تھی کہ اس کے خلاف کوئی فتنہ اٹھانا ممکن نہیں تھا. اب چونکہ چینج اوور ہوا تھا اور چینج اوور میں آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ ایک جس کو کہتے ہیں ایوری تھنگ از ان دی میلٹنگ پاٹ, ابھی تو یہ درمیان کے اندر معاملہ ہے تو انہیں موقع ملا, سر اٹھایا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو خطوط لکھے جس کے تھیلے اور بوریوں کی بوریاں بھری ہوئی حضرت حسین کے ساتھ تھی, وہ کہا کہ آئیے ہم آپ سے بیعت کریں گے, انہوں نے نہیں مانا. اور اصل میں حضرت حسین کے قاتل وہ کوفی ہیں, وہ بزدل, وہ منافق جنہوں نے بیعت کر کے بیعت توڑی. اور اب وہ آ گئے کہ اگر یہ حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچ کر کہیں یزید کے پاس پہنچ گئے تو پھر ہمارا کچا چٹھا جو ہے وہ سامنے آ جائے گا اور ہماری پھر شامت آ جائے گی. لہذا انہوں نے قتل کیا حضرت حسین کو رضی اللہ تعالیٰ. ایک بات جو علامہ ڈاکٹر قلب صادق نے فرمائی اور میرے علم میں یہ بات پہلے نہیں تھی, وہ یہ کہ حضرت حسین کے قتل کا فتویٰ ایک بہت بڑے مفتی نے دیا تھا. یہ بات بھی ذرا سمجھ لیجئے,
حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قتل کا فتویٰ بہت بڑے مفتی نے دیا تھا. کیوں دیا تھا؟ اس لیے کہ حضور کی احادیث موجود ہیں کہ جب ایک شخص کی ایک خلیفہ کی بیعت ہو جائے تو دوسرا اگر کھڑا ہو تو اسے قتل کر دو. کھلی حدیث. اسی لیے ایک بہت بڑے مفسر بھی ہیں، فقیہ بھی ہیں، قاضی ابن العربی رحمت اللہ علیہ، ایک ابن عربی ہیں الف لام کے بغیر، ابن عربی، وہ بہت بڑے صوفی ہیں، فلسفی ہیں، اندلس کے ہیں. یہ قاضی ابن العربی ہیں جنہوں نے قرآن کی ایک تفسیر لکھی ہے اس اعتبار سے کہ صرف ان آیات کی تفسیر جن سے کہ فقہی احکام جو ہیں ان کا استنباط ہوتا ہے. یہ دو تفسیریں اس طور سے لکھی گئی ہیں قرآن مجید کی، احکام القرآن ان کا نام ہے دونوں کا، جن میں سے ایک جو ہے قاضی ابن العربی کی ہے. ان کا ایک جملہ نقل ہوتا ہے، قتل الحسین بسیف جدہ، حسین قتل ہو گئے اپنے ہی نانا کی تلوار سے. وہ تلوار کیا تھی؟ جب کسی کی بیعت ہو چکی ہو پھر کوئی کھڑا ہو مدعی خلافت، قتل کر. میرے نزدیک حضرت حسین مدعی خلافت نہیں تھے، یہ بات اس وقت سامنے لوگوں کے نہیں آئی، بلکہ حکومت نے یہ باور کرا دیا کہ یہ تو باغی ہے، یہ مدعی ہے خلافت کے. انہوں نے تو دعویٰ نہیں کیا خلافت کا، وہ تو صرف اس عمل کو روکنے کے لیے میدان میں آئے تھے. اور اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ اس وقت تک یہ جو تصور آج ہمارے پاس ہے کہ ریاست علیحدہ ہے، حکومت علیحدہ ہے، اسٹیٹ آف پاکستان، وی آر لائل ٹو دی اسٹیٹ آف پاکستان، ہم ریاست پاکستان کے وفادار ہیں، گورنمنٹ آف پاکستان کے وفادار نہیں ہے. وی آر ناٹ لائل ٹو دی گورنمنٹ. گورنمنٹ تو کبھی بے نظیر کی تھی، ہم اس کے خلاف تحریک چلا رہے تھے، یا کبھی کسی اور کی تھی اس کے خلاف تحریک چل رہی ہے، یا کبھی ضیاء الحق کی تھی اس کے خلاف تحریک چل رہی ہے. گورنمنٹ کو بدلنا تو عوام کا حق ہے آج، اس وقت نہیں تھا. اس وقت ریاست اور حکومت کا کوئی فرق نہیں تھا، لہذا جو حکومت سے اختلاف کرے گویا کہ باغی ہے. یہ ہے اصل میں وہ پیچیدہ مسئلہ کہ کیوں کسی مفتی نے فتویٰ دے دیا. اس لیے کہ اس وقت تک ریاست اور حکومت کا فرق واضح نہیں تھا دنیا پر. یہ تو ابھی کوئی 100-150 سال کی بات ہے کہ آج ہمارا جو پولیٹیکل سائنس کا ایولیوشن ہوا ہے وہ اسٹیج تک پہنچ گیا ہے کہ اسٹیٹ علیحدہ ہے، حکومت علیحدہ ہے. حکومت تو اسٹیٹ کے تین آرگنز میں سے ایک آرگن ہے، ایڈمنسٹریشن حکومت کی ہے، جوڈیشری ہے، اور لیجسلیچر ہے، تین آرگنز ہیں بڑے بڑے، ان میں سے ایک ہے. تو حکومت کو بدلنا تو عوام کا حق ہے، چاہے وہ ووٹ کے ذریعے بدلے، چاہے ایجیٹیشن، اگر پورا من ایجیٹیشن ہے اس سے حکومت کو بدلنے کا حق حاصل ہے دستوری طور پر ہر اعتبار سے. اس وقت یہ نہیں تھا، لہذا صورتحال یہ بن گئی کہ حکومت وقت نے باور کرا دیا مسلمانوں کو، ورنہ سوچئے دواسہ رسول کو قتل کرنا کوئی آسان کام تھا؟ آخر سب کلمہ گو تھے کہ نہیں تھے؟ کلمہ گو تو تھے نا، اور حضور سے عقیدت اور محبت میں کمی. لیکن یہ کہ فتویٰ اگر ایک بہت بڑے مفتی کا، جو کہ حضرت علامہ ڈاکٹر قلب ساقط صادق صاحب نے فرمایا، مجھے اس مفتی کا نام بھی معلوم نہیں کہ ایک مفتی ہی کا فتویٰ تھا وہ، جس کے بنا پر اب ان لوگوں نے حضرت حسین کو قتل کیا. اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے پھر خیموں کو بھی آگ لگا دی. وائی؟ حالانکہ دیکھیے، اگر دشمنی کا انتقام ہوتا تو حضرت علی بن حسین جو بیمار تھے، جو بعد میں زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ کے نام سے، پھر یہ اہل تشیع کے چوتھے امام معصوم ہیں، حضرت علی، حضرت حسن، حضرت حسین، اور پھر حضرت علی بن حسین زین العابدین رحمۃ اللہ علیہ، کیا ان کو بھی قتل کر دیتے؟ حضرت حسین کی نسل ہی ختم ہو جاتی، لیکن نہیں کیا. آگ کیوں لگائی؟ آگ اس لیے لگائی کہ وہ جو ڈاکومنٹری پروف ہے ہماری غداری کا، یزید کے خلاف حضرت حسین کو جو ہم نے دعوت دی، وہ جو ڈاکومنٹری پروف خطوط کی شکل میں موجود ہے، وہ ختم ہو جائے، ڈسٹروائے ہو جائے. اس کے لیے انہوں نے خیموں میں آگ لگائی. بہرحال یہ ہے تاریخی پس منظر، یہ اسی سبائی فتنے کا تسلسل ہے جس نے سب سے پہلے حضرت عثمان کی جان لی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. 5 سال تک مسلمانوں میں خانہ جنگی رکھی ہے، حضرت علی کو پھر شہید کیا، اور اس کے بعد جو ہے 20 سال حضرت امیر معاویہ کے تو سر نہیں اٹھا سکے، لیکن پھر جب ایک چینج اوور ہو رہا تھا تو اس وقت انہوں نے موقع غنیمت سمجھا کہ اب کھڑے ہو جاؤ اور اب دوبارہ ایک فتنہ جو ہے اس کو امت کے اندر پیدا کر دو. اچھا، اس معاملے میں ایک بات جو میں نے وہاں کہی کہ ہمارے ہاں شاعرانہ جو
مبالغہ آمیزی ہے. یہ میری گفتگو کا حصہ انہوں نے حذف کر دیا ہے. اور میں نے ایک سنی شاعر بہت بڑے عالم جن کے حوالے سے آج بھی میری تقریر ہوگی خالق دینا ہال میں, مولانا محمد علی جوہر کے ایک شعر کے حوالے سے کہا کہ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے, اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. میں نے کہا یہ بالکل محمل شعر ہے, اسلام مرا ہی نہیں تھا, زندہ ہونے کا کیا سوال. اور اگر کسی درجے میں مزمحل یا زخمی ہوا تھا تو وہ تو رہا, کربلا کے بعد بھی رہا, یزید کی حکومت بھی رہی, بنو امیہ کی حکومت بھی چلی, کوئی تبدیلی تو نہیں آئی. یہ کیا کہہ رہے ہیں, اسلام زندہ ہوتا ہے کربلا کے بعد. میں نے کہا اسلام مرا نہیں تھا. جیسے میں نے یہ کہا کہ ملوکیت جو ہے وہ اب شروع نہیں ہوئی, ملوکیت تو 20 برس پہلے شروع ہو چکی تھی حضرت امیر معاویہ کے, لیکن ظاہر بات ہے کہ حضرت حسن نے, حضرت حسین نے اس کو قبول کیا. اور حضرت حسین نے تو پھر 10 سال تک ولی عہدی جو تھی چاہے بیعت نہیں کی, لیکن اس کے خلاف میدان میں آ کر چیلنج تو نہیں کیا. اس اعتبار سے یہ معاملہ جو ہے اسلام زندہ ہوتا ہے کربلا کے بعد, یہ بے تکی بات ہے. ہاں حضرت شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ کی اگر میں تشبیہ کو تمثیل کو سامنے رکھوں تو اسلام کی عمارت 6 منزلہ ہے, 6ٹی منزل ٹاپ کی وہ گر گئی, 5 منزلیں انٹیکٹ تھیں, اسلام مرا نہیں تھا. عدالت میں شریعت کے مطابق فیصلے ہو رہے تھے, قاضی تھے, مفتی تھے, شریعت نافذ تھی, اسلام کہاں مرا تھا. جبکہ خود کہہ رہے ہیں علامہ قلب صادق کے ایک مفتی کے فتوے سے ہی حضرت حسین کو قتل کیا گیا. اب وہ مفتی کی رائے, اس کی بدنیتی ہو جو بھی ہو وہ جانے, اللہ جانے, لیکن عام مسلمان کیا کرے. اس پہلو سے اسلام مرا نہیں تھا. ہاں ایک منزل گر گئی تھی, وہ گری رہی 1000 برس تک گری رہی, یہاں تک کہ آ کر مغربی امپیریلزم نے اس کے گرایا, ملوکیت کا معاملہ ختم کیا اور وہ جبرین ملوکیت دوسری آ گئی, ورنہ وہی شب بادشاہی چلی ہے. بلکہ دور بنو امیہ میں وہ بادشاہی پوری طرح اس نے بالوں پر نہیں نکالے تھے, اصل باروں پر تو اس نے نکالے ہیں دور بنو عباس میں آ کر. اور پھر سلاطین جو ہے ترک, جو خلفائے ترک خلفاء ہے, ان کا بھی بادشاہت تھی اور کیا تھا, وہ خلافت تو نہیں تھی. تو یہ تو اسلام میں جو بھی نقص واقع ہو گیا تھا, کبھی واقع ہو گئی تھی, وہ جو کی تو برقرار رہی, اس کو بھی تسلیم کیا. میں اللہ کا شکر ادا کر کے کہتا ہوں کہ دونوں حضرات, دونوں شیعہ دانشور اور بڑی اعلیٰ سطح کے جو شیعہ عالم تھے, انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا اور میری اس بات کو چیلنج نہیں کیا. اصل میں تیسری بات میں نے یہ کہی کہ دیکھیے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی اس شہادت کے بعد, اس کے بعد واقعہ حرہ بھی ہوا جو واقعہ کربلا سے بھی بعض اعتبارات سے زیادہ بھیانک اور زیادہ گھناؤنا واقعہ, بنو امیہ کی تاریخ ہے جس کو لوگ جانتے ہی نہیں. مدینہ کے کچھ لوگوں نے بغاوت کی اور انہوں نے اس کے خلاف فوج بھیجی, اور فوج کو جب مدینہ فتح کر لیا 3 دن کے لیے حلال کر دیا, جو چاہو کرو, یہاں جسے چاہو مارو, جسے چاہو لوٹو, جس کا گھر چاہو برباد کرو, جس عورت کو چاہو ریپ کرو. اور یہ مدینہ تو نبی کے اندر ہوا ہے, تو کاٹ کھانے والی ملوکیت کے اندر بہت سے واقعات ہوئے. عبداللہ ابن زبیر کھڑے ہوئے, انہوں نے حکومت قائم کی تھی, لیکن یہ کہ وہ تو 6 سال کے لیے کامیاب بھی رہے, ایک حکومت قائم کی, بنو امیہ کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی, بالآخر ان کی حکومت بھی ختم ہو گئی. پھر حضرت زید کھڑے ہوئے, انہوں نے بغاوت کی, وہ بھی ناکام رہ گئے. پھر بنو عباس میں کھڑے ہوئے حضرت نفس زکیہ, حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اولاد میں سے, وہ بھی ناکام ہو گئے, شہید ہو گئے. پھر یہ سمجھ لیا گیا کہ اب یہ جہاں تک 6ٹی منزل ہے وہ تو دوبارہ تعمیر نہیں ہو سکتی, یہ تو جس کی لاٹھی اس کی بھینس, جس کے پاس طاقت ہوگی اس کی حکومت ہوگی, جس کا قبیلہ زیادہ قوی ہوگا, جس قبیلے میں زیادہ عصبیت ہوگی, مضبوط ہوگا, متحد ہوگا, طاقتور ہوگا, اسی کی حکومت ہوگی. البتہ اس کے نیچے لوگوں کے اخلاق کی اصلاح کرو, صوفیاء کرام نے وہ کام اپنے ذمے لیا, اور بالکل وہی کام ہے کہ جو ائمہ اہل بیت کرتے رہے. حضرت حسن کی اولاد میں پھر حضرت علی بن حسین رضی اللہ تعالیٰ, حضرت حسین کی اولاد میں پھر امام محمد باقر, امام محمد جعفر صادق, اور اس کے بعد بھی 5 اور, کسی نے بغاوت نہیں کی. جیسے علماء کرام کام کر رہے تھے اور جیسے صوفیاء کرام کام کر رہے تھے, ایسے ہی وہ مسلمانوں کی علمی تربیت, روحانی تربیت و تزکیہ کر رہے تھے, کسی نے حکومت کو چیلنج نہیں کیا.
نوٹ کر لیجئے اس بات کو. حضرت علی نے بھی چیلنج نہیں کیا تھا, حضرت حسن نے چیلنج نہیں کیا, خود صلح کر لی. تو ائمہ اہل بیت جو 12 یہ گنتے ہیں, جن میں سے آخری جو ہیں حضرت مہدی کو تو ابھی ظاہر ہونا ہے, ان کے عقیدے کے مطابق وہ روح پوش ہیں, وہ ظاہر ہوں گے. لیکن 11 حضرات کے بارے میں یہ کہ حضرت حسین کے سوا کسی نے بھی چیلنج نہیں کیا وقت کے نظام, اور حضرت حسین نے بھی اس مغالطے پر کیا کہ کوفی ساتھ دیں گے, اور یہ موقع ہے کہ یہ جو چھٹی منزل اسلام کی گر گئی ہے اسے دوبارہ تعمیر کر دیا جائے. انہوں نے خلافت کا دعویٰ نہیں کیا تھا, یہ انہیں عوام کو مغالطے میں مبتلا کیا گیا کہ یہ خلافت کا مدعی ہو کر سامنے آیا. جیسا کہ میں نے آپ سے کہا تھا, امیر معاویہ نے حضرت علی کے عہد خلافت میں کبھی خلافت کا دعویٰ نہیں کیا, مدعی خلافت نہیں تھے وہ. وہ تو یہ کہتے تھے کہ قاتلان حسین جو ہے قاتلان عثمان کو سزا دو, قصاص دو, بس. اسی طرح حضرت حسین نے بھی, اب دیکھیے اس زمن میں اس میں کوئی شک نہیں ہے, حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی جو شہادت ہوئی ہے اور ان کے ساتھیوں کی, اعزاء و اقارب کی, تاریخ انسانی میں یہ عزم, ہمت, شجاعت, مصابرت, صبر, استقلال, استقامت, اس کی بہت روشن مثال ہے, بہت روشن مثال ہے, بہت روشن مثال ہے. لیکن اس سے تاریخ کی رفتار پر کوئی اثر نہیں پڑا. وہ جو ملوکیت آ گئی تھی وہ اور گہری سے گہری ہوتی چلی گئی. واقعہ کربلا کے بعد تو واقعہ ہررہ ہوا, میں نے گنوا دیا آپ کو, اس سے زیادہ تو میرے خیال میں کہ اور ہمارے لیے لائق شرم جو ہے کوئی واقعہ ہے ہی نہیں اس پہلو سے. لیکن حضرت حسین کا ایک, اب ان کو یہ کہ میں, مطلب یہ کہ اگر میں ان کے ہاتھ پر بیعت کر لیتا ہوں, جو کہ اس وقت سامنے موجود تھے, کہ یزید کی بیعت تمہارے ہاتھ پر کرتا ہوں, تو گویا کہ اپنے آپ کو سرنڈر کر دیتے. وہی خطرہ جو امیر معاویہ کو تھا کہ مجھے وہ تو پہنچنے بھی نہیں دیں گے علی تک رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور مجھے پہلے ہی شہید کر دیں گے. یہی خطرہ حسین کو تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ مجھے یزید تک پہنچنے نہیں دیں گے, پہلے ہی قتل کر دیں گے. اور ویسے بھی یہ ایک شرافت, مروت اور حمیت اور غیرت اور عزت نفس کا تقاضا بھی تھا کہ بھائی معاملہ ہے یزید کا اور میرا, مجھے وہاں جانے دو, اللہ اللہ خیر صلاح, یو کین اسکارٹ می, میرے دائیں بائیں چلو تاکہ میں کہیں اور بھاگ نہ جاؤں تمہارے خیال میں, مجھے وہاں پہنچا دو, میں وہاں پہ جا کے اسے معاملہ کر لوں. لیکن انہوں نے قتل کیا, اصل قاتلان کوفی, وہی سبائی. البتہ یہ ہے کہ اس واقعے کی جو یادگار ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس نے مسلمانوں میں سے ایک گروہ کے دل میں قربانی اور شہادت کا جذبہ بہت پیدا کیا, اس میں کوئی شک نہیں. اور جس طریقے سے کہ عاشورہ محرم میں یاد منائی جاتی ہے, جس طریقے سے اس نے اہل تشیع کے اندر قربانی کا جذبہ بے انتہا پیدا کر دیا, اگرچہ وہ جذبہ بروئے کار نہیں آتا, اس لیے کہ ان کے ہاں یہ عقیدہ ہے, یہ طے ہے کہ جب تک حضرت مہدی ظاہر نہیں ہوں گے ہم کسی کے خلاف بغاوت نہیں کریں گے. یہ پوری تاریخ میں ان کا معاملہ رہا, تمام جو ہے ائمہ اہل بیت کا معاملہ رہا, جب تک مہدی نہیں آتے, کیپ سٹنگ اینڈ کیپ ویٹنگ, ویٹ اینڈ سی, دیٹس آل. یہ تو خمینی صاحب نے کیا ہے, آیت اللہ خمینی صاحب نے, کہ انہوں نے یہ ایران کے شیعوں کو باور کرایا کہ بھائی جب آئیں گے حضرت مہدی آ جائیں گے, لیکن ہم اب ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر بیٹھے رہے, باطل کو چیلنج بھی نہ کریں, ہمیں کچھ تو کرنا چاہیے, وہ ہاتھ پاؤں ہلانے چاہیے, اور کچھ نہیں تو مہدی کا راستہ جو ہے صاف کرنا چاہیے, تمہید کرنی چاہیے, ان کے راستہ ہموار کیا جائے. تو یہ ان کی بڑی عظمت ہے, آیت اللہ خمینی صاحب کی, کہ اہل تشیع ایران کے جو ہیں انہوں نے یہ بات منوا لی کہ ہم بالکل انرٹ نہیں بیٹھے رہیں گے, بلکہ اب انہیں نائب امام قرار دے کر اور ولایت فقیہ کے فلسفے کے حوالے سے, یہ دو چیزیں ان کی جو ہیں بنیادی فلسفے کی ہیں, وہ اس وقت میرا موضوع نہیں ہے, انہوں نے عوام کو ایسا کھڑا کیا ہے کہ 20,000 سے لے کر 30,000 کے درمیان انسانوں نے جانے دے دی, عورتوں کے جلوس نکلے, شیرخوار بچہ گود میں ہے عورت کے, اور گولی کھا رہی ہے اور مر رہی ہے گر رہی ہے. آپ سوچئے زندگی کتنی عزیز ہوتی ہے, اور شیرخوار بچے کے لیے ماں کی جو زندگی ہے, اس ماں کو اپنی زندگی کتنی عزیز تر ہوگی کہ اپنے لیے نہیں تو اس بچے کے لیے مجھے جینا ہے, لیکن نہیں, گولیاں کھائیں اور گریے. یہ جذبہ انہی میں ہے. واقعہ یہ ہے کہ اہل سنت کے اندر یہ جذبہ نہ ہونے کے برابر ہے, یہ میں واشگاف الفاظ میں کہہ رہا ہوں.
پورے عالم اسلام میں صرف شیعہ ایران ایسا نکلا ہے کہ جس نے بادشاہت کا خاتمہ کیا، باقی سعودی عرب میں بادشاہت بیٹھی ہوئی ہے، ڈٹ کر بیٹھی ہوئی، اربوں ڈالر کا ایک ایک محل بنتا ہے ان بادشاہوں کا، اور سنی سن ہے، سن، کوئی حرکت نہیں. وہ تو اب جو حرکت ہو رہی ہے وہ اینٹی امریکن حرکت ہے جو ہو رہی ہے. وہ در حقیقت وہ مسئلہ بالکل دوسرا ہے جو اس وقت ہو رہا ہے، لیکن یہ کہ عالم اسلام میں کوئی تحریک ایسے نہیں اٹھی. یہ اہل تشیع میں ہے، جو بالکل استثنائی بات ہے کہ انہوں نے جو ہے ایسا بادشاہ جس کو کہا جاتا تھا کہ اس کا جو اسلحہ خانہ ہے وہ ایشیا میں سب سے بڑا اسلحہ خانہ ہے، جو 2500 سالہ پرانی جو ایک عظمت تھی ایران کی اس کو دوبارہ تازہ اور زندہ کرنا چاہتا تھا. 2500 سالہ برسی اس نے منائی تھی، اس کے لیے ایک شہر آباد کیا تھا کہ خسرو یا سائرس یا ذوالقرنین قرآن مجید کی اصطلاح میں اس کی یادگار بنائی تھی. اب وہ سوچ رہا تھا کہ وہی عظمت دوبارہ ایران کی ہوگی جو کہ خسرو کے زمانے میں تھی، جس کا قرآن مجید میں سورہ کہف کے اندر ذکر ہے، مشرقی فتوحات، مغربی فتوحات، شمالی فتوحات. تو وہ بادشاہ جو اس کو بھاگنا پڑا ہوا قربانی کی وجہ سے. تو یہ جو ہے واقعہ کربلا نے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ایک ایسی مشعل روشن کی ہے جس کو کہ ہر شخص کو دیکھنا چاہیے. یہ بھی انسان، جیسے کہ اقبال نے ایک شعر کہا تھا غالب کے لیے، فکر انسان پر تیری ہستی سے یہ روشن ہوا ہے پرے مرغے تخیل کی رسائی تاک ہو جا. تو فکر انسان پر حضرت حسین کی قربانی سے یہ واضح ہوا ہے کہ انسان کس حد تک جا سکتا ہے قربانی دینے کے لیے اپنے کسی مقصد کے لیے. مقصد ان کا جو تھا، میں نے اسی لیے آیت پڑھی تھی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. میں ایک آخری بات جو کہہ رہا ہوں وہ نوٹ کر لیجئے، ایک خاص انتہائی نقطہ نظر کے عام کیے جانے کی وجہ سے سنیوں میں بھی ایک انتہائی رد عمل پیدا ہوا ہے. ایکسٹریم رائٹسٹ سنی، اگر ایک طرف سے حملہ کیا گیا ہے حضرت عثمان کی نیت پر، ان کی خیانت، ان کو خیانت کا الزام لگایا گیا، ان پر اقربہ پروری کا الزام لگایا گیا، حضرت ابو موسیٰ شریف پر خیانت اور غداری کا الزام لگایا گیا، یہ ساری چیزیں اگر صحابہ کرام کے اوپر ہوئی ہیں، امیر معاویہ پر، امیر اور عمرو بن العاص پر، تو جواب میں کچھ لوگ کھڑے ہو گئے. حضرت علی وہ اقتدار کے طالب تھے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. یہ اہل سنت کا موقف نہیں ہے. حضرت حسین اقتدار کے طالب تھے، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. وہی اصول جو میں نے بتایا تھا سب کے لیے لاگو رہے گا، وہ امیر معاویہ کے لیے ہے تو حضرت علی کے لیے بھی، حضرت حسین کے لیے بھی ہے. یہ نیک نیت ہے، آپ ان کی کسی رائے سے اختلاف کر سکتے ہیں لیکن ان کی نیت پر حملہ نہیں کریں گے. نیت پر حملہ کریں گے آپ کا ایمان بالرسالت جو ہے وہ بدنگ ہو جاتا. یہ رسول کے ساتھ بھی، رسول نے ان کا تذکیہ کیا، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، اس کا سارا عمل محمد کا کیا ہوا صلی اللہ علیہ وسلم. تو صحابی کے معاملے میں یہ ہمارے ہاں ان کو اہل سنت جو ہیں جو معتدل مزاج کے، اور اکثریت ان کی، یہ تو چند لوگ ہیں، ذرا قلم چلا لیتے ہیں تو ان کی بہت سی کچھ چھوٹی چھوٹی کتابیں بھی شائع ہو گئی ہیں بہت، لیکن انہیں اہل سنت نے قرار دیا ناسبی یا خارجی. جیسے خوارج نے کہا تھا حضرت علی بھی کافر ہیں اور حضرت امیر معاویہ بھی کافر ہیں، حضرت عمرو بن العاص بھی کافر ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، ایسے ہی کچھ لوگ حضرت حسین پر بھی الزام لگاتے ہیں کہ اقتدار کی حوث اور طلب کے اندر انہوں نے یہ سارا سفر کیا تھا، اور بس یہ ہے کہ وہ جو بازی تھی وہ ہار گئے. اللہ اللہ خیر صلاح، اس سے آگے کیا ہے معاملہ، دہی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اسی لیے میں نے آیت آج جو پڑھی تھی ایک اور، جو بہت بظاہر آپ کو معلوم ہوئی ہوگی، غیر متعلق ہے میرے آج کے عنوان سے، تلک دار الآخرۃ نجعلھا للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا. یہ سورہ قصص کے آخری آیات میں سے، دیکھو یہ آخرت کا گھر جو ہے وہ ہم خاص کر دیں گے ان لوگوں کے لیے جو اس زمین میں اپنے اقتدار کے طالب نہیں ہوتے. زمین میں اقتدار کے طالب ہوگے فساد ہو جائے گا، تم بھی طالب میں بھی طالب، جھگڑا ہوگا، لڑائی ہوگی، دنگا ہوگا، فساد ہوگا. تلک دار الآخرت نجعلھا للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا. جو لوگ زمین میں اپنے اقتدار کے طالب اور اس کے نتیجے میں فساد پیدا کرنے والے نہیں ہیں، ان کے لیے ہم نے آخرت کا گھر خاص کیا ہے. والعاقبت للمتقین، اور عاقبت جو ہے، انجام کار، آخرت جو ہے وہ تو متقیوں کے لیے ہے. اسی میں آئیں گے سب صحابہ کرام، خواہ وہ حضرت علی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ،
اور خواہ وہ حضرت امیر معاویہ ہیں، حضرت عثمان ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما، خواہ حضرت حسن ہیں، حضرت حسین ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما، خواہ عبداللہ ابن زبیر ہیں، خواہ عبداللہ ابن عباس ہیں، خواہ عبداللہ ابن عمر ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین۔ اس اصول کو سامنے رکھ کر اختلاف آپ کر سکتے ہیں کسی سے بھی، لیکن کسی کی نیت پر حملہ کریں گے تو اصل میں آپ کا ایمان بالرسالت مجروح ہو جائے گا۔ علی کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا نائب بنا کر چھوڑا تھا جب غزوہ تبوک میں جا رہے تھے مدینے میں، حضرت علی نے کہا بھی کہ مجھے آپ عورتوں کے ساتھ بٹھا کے جا رہے ہیں، فرمایا تمہارا مقام میرے ساتھ وہی ہے جو موسیٰ کے ساتھ ہارون کا تھا، ہارون کو چھوڑ کر گئے تھے نا یہودیوں کے پاس جب گئے تھے تورات لینے کے لیے، تو تمہارا وہی مقام ہے میرے ساتھ، تو یہ حضرت علی ہیں رضی اللہ، ان کے بارے میں میرا، ان کی کیا عظمت میری نگاہ میں۔ تو یہ تین کتابچے ہیں، مجھے نہیں معلوم تیسرا یہاں ہے یا نہیں ہے، بہرحال آپ لوگوں کو ریکمینڈ کر رہا ہوں کہ ان کا مطالعہ کریں۔ اب یہ کہ آخری بات یہ کہ اصل ہمارے کرنے کا کام کیا ہے، دیکھیے کیوں نہیں کیا کسی نے بھی خروج کا معاملہ، وہ میں واضح کر چکا ہوں، بغاوت نہیں کی، کیوں؟ ایک تو ریاست اور حکومت میں فرق نہیں تھا، ذرا کھڑا ہو اور وہ باغی قرار پائیں گے، واجب القتل ہو جائیں گے، فتوے کی زد میں آ جائیں گے، یہ معاملہ تھا۔ اور دوسرے یہ کہ عمارت پوری گری نہیں تھی، ایک منزل گری تھی نا، آج ہم کہاں کھڑے ہیں، پوری عمارت گری ہوئی ہے، نہ شریف عدالتیں ہیں، نہ شریف فیصلے ہیں، نہ احکام الہی نافذ ہیں، نہ حدود اور قصاص کے معاملات، کچھ بھی نہیں۔ ہمارا فرض کیا ہے؟ حضرت حسین کی مدح کرتے رہیے، تعریف کرتے رہیے، صحابہ کرام کی مدح کرتے رہیے، مدح صحابہ، اس کے لیے مجلسیں قائم ہو رہی، بھائی کر کیا رہے ہو؟ تھے تو آبا وہ تمہارے ہی، مگر تم کیا ہو؟ ہاتھ پر ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو۔ تلک امت قد خلت لہا ما کسبت ولکم ما کسبتم، وہ تو ایک امت تھی جو چلی گئی، اللہ کے ہاں پہنچ گئے، جو کچھ انہوں نے کمایا وہ ان کے لیے، تمہارے لیے نہیں ہے، تمہارے لیے وہ ہوگا جو تم کماؤ گے۔ ہمارے لیے راستہ اب یہی ہے کہ خلافت راشدہ کے مکمل نظام کو اثر نو قائم کرنے کے لیے منہج انقلاب نبوی کو اختیار کریں۔ میری کتاب اس پر، کیسٹس اس پر، آڈیو کیسٹس، ویڈیو کیسٹس، سی ڈیز، نہ معلوم ڈی وی ڈی، سب کچھ موجود ہے۔ سیرت النبی پر تو میں عرض کر چکا ہوں، فلسفہ ہے سیرت النبی، سمجھ نہ آیا تو میری کتاب پڑھیے، ورنہ سیرت النبی آپ پڑھ لیں گے، واقعات معلوم ہو جائیں گے، فلسفہ سیرت سامنے نہیں آئے، اس کا آپ مطالعہ کریں گے میری کتاب سے۔ اور دوسرے یہ کہ یہ خلافت قائم کرنے کے لیے جو جد و جہد ہم کر رہے ہیں، تحریک خلافت پاکستان جس کا میں داعی ہوں ادنا سا، وہ تنظیم نہیں ہے، میں اس کا امیر نہیں، وہ ایک تحریک ہے، جیسے تحریک پاکستان کہلاتی تھی جس کی تنظیم تھی مسلم لیگ، پارٹی کا نام مسلم لیگ تھا لیکن تحریک تحریک پاکستان، اس طرح تحریک خلافت پاکستان وہ ہم نے چلائی ہے تنظیم اسلامی کے تحت۔ یہ خلافت جب پہلی چلی تھی آج سے 84 سال قبل، نومبر 1921 میں خالق دینہ ہال میں وہ مقدمہ چلا تھا جس کے نتیجے میں بڑے بڑے جو لیڈر تھے ہمارے، مولانا محمد علی جوہر اور مولانا حسین مدنی اور مولانا ابوالکلام آزاد، ان سب کو 2-2 سال کی قید کی سزا سنائی گئی تھی، بغاوت، مقدمہ بغاوت، یہ خالق دینہ ہال۔ اسی میں 1991 یا 1992 میں میں نے 3 دن تقریریں کی تھیں، جن میں آج سے پھر میں 3 تقریریں کرنے والا ہوں، ایک آج شام کو، ایک کل شام کو 9:00 آج بھی، کل بھی، ایک پرسوں اتوار کی صبح کو 10 بجے ہے کیا، 11 بجے۔ تو عید میں آپ حضرات شرکت فرمائیں، تاکہ اصل جو ہمارے کرنے کا کام ہے، تاریخ کو بھی سمجھنا چاہیے، تاریخ کے عوامل کیا ہیں، کیا پس پردہ عوامل کار فرما تھے، کیا کسی شے کی اصل حقیقت ہے، وہ سمجھنا چاہیے۔ لیکن یہ ہے کہ اس اعتبار سے میں نے جب یہ لفظ استعمال کیا تھا اس مذاکرے میں، لپ سروس، کہ یہ ہم صرف لپ سروس کرتے رہے، مدح کے بیان کرتے رہے، منقبت بیان کرتے رہے، حضور کی نعتیں کہتے رہے، اس سے تو بات نہیں بنے گی جب تک کہ وہ فرض منصبی شہادت علی الناس کا جو ہمارے ذمے ہے بحیثیت امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کو ادا نہ کرے۔ مجھے خوشی ہے کہ اس کی بھی تائید دونوں حضرات نے کی، ہاں یہ لپ سروس کا معاملہ ہے، اللہ تعالی حضرت حسین کے نقش قدم پر چلتے ہوئے، بلکہ اصل میں تو ہمارے لیے اسوہ رسول ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، اس پر چلتے ہوئے ہم پاکستان میں اسلامی کا نظام خلافت قائم کرنے کی جدوجہد کریں۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات۔